السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق اللہ العلی العظیم. درود پڑھیے محمد والے. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائیں. تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد والے. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر گزار ہیں، یہ توفیق و سعادت عنایت فرمائی ہے کہ آپ مومنین کی زیارت نصیب ہوئی ہے. بارگاہ الہی میں دعا ہے توفیق مزید کی کہ اس فراہم شدہ مناسبت اور فرصت سے بہتر فائدہ اٹھا سکیں انشاءاللہ. ماہ ربیع ہے، ربیع المولود و ربیع الرسول ہے. اگرچہ بعض علاقوں میں ایام عزا 8 ربیع الاول تک جاری رہتے ہیں، بعض علاقوں میں 10 محرم کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، بعض جگہ پر چہلم پر، بعض علاقوں میں 28 سفر، اور بعض ایسے بھی علاقے ہیں جہاں مومنین 8 ربیع الاول تک عزاداری کرتے ہیں. باہر کے عزاداری رسمیں تو ختم ہو جاتی ہیں، لیکن رزم عزا و رزم حسینی ختم نہیں ہوتی. جو اہل رسم ہیں وہ حسین کو ودا کر جاتے ہیں، لیکن جو اہل رزم ہیں وہ ہمیشہ میدان میں حاضر رہتے ہیں. وہ یوں نہیں کہ محرم کے آنے سے میدان میں آتے ہیں اور محرم کے خاتمے پر میدان چھوڑ جاتے ہیں. چونکہ عزاداری تسلسل کربلا ہے، و کربلا رزم ہے، رسم نہیں ہے، و عزم ہے، بزم نہیں ہے. بزم مجلس محفل شروع ہوتی ہے پھر ختم بھی کرنی ہوتی ہے، لیکن عزم ایک دفعہ کر لیا جائے پھر ختم نہیں ہوتا. اور وہ جو اول العزم ہیں، صاحبان عزم ہیں، وہی دنیا میں خدا کی راہ کو جاری رکھ سکتے ہیں. جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انبیاء اول العزم ہیں و صاحبان عزم کے لیے خدا نے دین کا راستہ بنایا. اس بیچ میں کچھ ایسے لوگ بھی آتے ہیں جو فقط رسم و بزم کی حد تک آتے ہیں، پھر اس کے بعد رسم و بزم دونوں برخاست کر دیتے ہیں، رسم کا اختتام کر دیتے ہیں و بزم کا برخاست کر دیتے ہیں. لیکن جو اہل رزم ہیں و اہل عزم ہیں وہ کبھی بھی حسین کو ودا نہیں کہتے. وہ اللہ کو بھی لبیک کہتے ہیں، وہ رسول خدا کو بھی لبیک کہتے ہیں، وہ سید الشہداء کو بھی لبیک کہتے ہیں، اور اپنی جان کے نذرانہ پیش کرنے تک وہ اس راہ میں قائم رہتے ہیں.
یہ ایام جو شروع ہوئے ہیں ربیع الاول کے، یہ بھی بہت اہم ایام ہیں مناسبت کے لحاظ سے، چونکہ ان ایام کے اندر ولادت باسعادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بعض مسلمین ربیع الاول میں جشن و سرور و نعت اور عقیدت کی مجالس برپا کرتے ہیں، اور بعض ایک آدھ دن یا 17 ربیع الاول یا 12 ربیع الاول، لیکن بزرگان دین و رہبران دین نے، وہ بالخصوص امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے ایام ربیع الاول کے، وہ ایام 12 ربیع الاول سے 17 تک، جو دو اسلام کے اہم مذاہب کے ہاں ولادت کے ایام ہیں، انہیں ایام وحدت مسلمین و انہیں ایام اتحاد مسلمین قرار دیا ہے. یہ پورا مہینہ ہی ربیع الاول منسوب ہے رسول اللہ سے. محرم السفر میں ذکر کربلا ہے و آل رسول ہے، اور ربیع الاول میں ذکر رسول اللہ ہے. محرم السفر میں عقیدتوں کا بھی اظہار ہوتا ہے، نوحہ و مرثیہ و ماتم و مجلس. ربیع الاول میں بھی عقیدتوں کا اظہار ہوتا ہے، نعت و قصیدہ کی شکل میں. لیکن یہ سب اہتمام اس لیے ہے ایام الہی کہ مقصد کربلا لوگوں تک پہنچے و مقصد بعثت رسول اللہ لوگوں تک پہنچے. عقیدت کے ساتھ ساتھ حقیقت کا کھلنا بہت ضروری ہے. اگر عقیدتیں ہوں اور حقیقت انسان کو معلوم نہ ہو، عقیدت کے لشکر کو کوئی بھی اپنے پیچھے لگا کے کہیں بھی لے جا سکتا ہے. جن کی آنکھیں نہ ہوں، جن کو کچھ دکھائی نہ دیتا ہو، لیکن جوش و جذبہ بہت شدید ہو، انہیں کوئی بھی کہیں بھی لے جا سکتا ہے. جیسا کہ ہوا جنگ صفین میں، امیر المومنین کے لشکر میں 12,000 کی تعداد بے بصیرت لشکر کی تھی، جو عقیدت رکھتے تھے لیکن بصیرت نہیں رکھتے تھے. قرآن نیزوں پہ اٹھا کے انہیں علی علیہ السلام سے دور کر دیا گیا، بلکہ علی کے مقابلے میں انہیں کھڑا کر دیا گیا. خوارج کا لشکر، وہ اندھے عقیدت مند جن کے اندر بصیرت نہیں تھی، ایسے لوگوں کو آسانی سے بہکایا جا سکتا ہے. جن کے اندر فقط عقیدت ہو اور حقیقت کو سمجھنے کی بصیرت نہ ہو. اس لیے ان ایام کے اندر دو چیزوں کی ضرورت ہے، جذبہ بھی چاہیے، عقیدت بھی چاہیے، اور حقیقت کی معرفت و آگاہی بھی چاہیے. عقیدت انسان کو حقیقت جب سمجھ میں آ جائے تو قائم رکھتی ہے اپنی جگہ پر، اور حقیقت سے انسان کو مقصد نظر آتا ہے. خداوند تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا ذکر فرمایا، رسالت کا ذکر فرمایا ہے کہ رسول اللہ نے ایک عظیم معجزہ اس زمین پر آ کر انجام دیا ہے. ایک معجزہ قرآن کریم ہے، کوئی اور عملی معجزات بھی ہیں رسول اللہ کے جو آپ سنتے رہتے ہیں. ایک معجزہ رسول اللہ کا جس کا ذکر بہت کم ہوتا ہے، اور قرآن نے اس معجزے کی طرف اشارہ کیا ہے. البتہ یہ وہ معجزہ ہے جو رسول اللہ کی ذات گرامی نے آغاز کیا ہے، وہ ابھی اپنی انتہا و اپنی منزل کو ابھی نہیں پہنچا ہے، اس کو پہنچنا ہے، تکمیل کی ضرورت ہے.
ہم سنتے رہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورج پلٹایا، حضرت نے کنکریاں حضرت کے ہاتھوں میں بولیں، تسبیح پڑھی، اقرار کیا، شہادت دی، اور سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم ہے، لیکن ایک معجزہ حقیقی رسول اللہ کا قرآن ذکر کرتا ہے کہ ہم نے رسول اللہ کو ایک ایسے معاشرے میں بھیجا، ایک ایسی قوم کے اندر بھیجا جو ضلالت مبین میں گرفتار تھی۔ وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ ایک ایسی جگہ پر بھیجا جو گمراہی میں مبتلا لوگ تھے، اور کھلی گمراہی میں مبتلا تھے، ڈکی چھپی گمراہی نہیں تھی، بہت ہی واضح تاریکی، ظلمت، گمراہی، ہلاک کر دینے والی گمراہی کے اندر وہ لوگ مبتلا تھے، جہالت و جاہلیت کی زندگی گزار رہے تھے۔ اس معاشرے میں، اس طبقے کے اندر رسول اللہ کو مبعوث فرمایا اللہ تعالیٰ نے، اور رسول اللہ کا کام یہ تھا کہ انہیں اس ضلالت، جہالت، عداوت، ظلمت اور ہلاکت سے نکالیں، نجات، ہدایت اور نور تک پہنچائیں، جن کے اندر بالکل نور کی ایک کرن بھی نہیں تھی، اندھیرا تھا، مکمل ظلمت تھی، جہالت تھی، کسی پہلو سے ان کے اندر کوئی ہدایت نہیں پائی جاتی تھی، معمولی سی بھی ہدایت نظر نہیں آتی تھی۔ ایک ایسے معاشرے میں، ایسے لوگوں کے اندر رسول اللہ تشریف لائے اور ان لوگوں کو ہدایت شروع کی۔ قرآن کریم نے بتایا کہ ہدایت کے لیے تین طریقے رسول اللہ نے اپنائے، وہ بھی اللہ کے کہنے پر، خدا کے فرمان پر، خود نہیں انتخاب کیے، رسول اللہ کا اپنا انتخاب نہیں تھا، اللہ کی طرف سے مقرر و متعین تھا کہ آپ نے ان تین طریقوں سے لوگوں کو ہدایت دینی ہے۔ ایک طریقہ اللہ کی نشانیاں بتانا، یتلو علیہم آیاتِ، دوسرا طریقہ تزکیہ و تطہیر و یزکیہم، تیسرا طریقہ و یعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب و حکمت کی تعلیم دینا۔ ان تین طریقوں سے رسول اللہ نے مبعوث ہو کر ان لوگوں کو نکالا، ظلمت سے نور کی جانب، ہلاکت سے نجات کی جانب، اور ضلالت و گمراہی سے ہدایت کی طرف، اور بہت کامیابی کے ساتھ جو ضلالت، جہالت، ظلمت و ہلاکت کی دلدل میں ڈوب چکے تھے، سر تک ڈوب چکے تھے، انہیں نکالا وہاں سے، اور نکال کر اس مقام تک پہنچایا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے انہی لوگوں کے بارے میں، کنتم خیر امت اخرجت للناس، اب تم بہترین امت ہو لوگوں کے اندر، تم سے بڑی بہتر امت خدا نے کوئی اور نہیں بنائی، خیر امت۔ اب یہ معجزہ ہے رسول اللہ کا کہ ضلالت میں ڈوبے ہوئے کو نکالنا اور انہیں ہدایت دینا، اور اتنی ہدایت دینا کہ خیر و امت کا لقب پالے ہو۔ وہ لوگ جو ظلمت میں ڈوبے ہوئے ہیں، اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان کو اندھیروں سے نکالنا اور نورانیت تک پہنچانا، اتنی نورانیت تک پہنچانا کہ قرآن کریم کا فرمانا ہے ان جعلناکم امتا وسطا لتکونوا للناس شہداء، ہم نے آپ کو امت وسط بنایا ہے۔ اور اس طرح سے معجزہ رسول اللہ کا ظاہر ہوتا ہے کہ گمراہوں کو ہدایت دینا، جاہلوں کو دانائی و حکمت سکھانا، تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے ان کو نورانیت عطا کرنا۔
یہ وہ معجزہ ہے جو رسول اللہ نے شروع کیا. اس عمل کا نام انقلاب ہے. انقلاب کایا پلٹنے کو کہتے ہیں، زیر و زبر کر دینے کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں انقلاب. اس انقلاب کا نام ہے انقلاب نبوی، انقلاب الہی، انقلاب قرآنی، انقلاب حقیقی. یہ انقلاب نبوی ہے. یہاں تک رسول اللہ نے لوگوں کو پہنچایا. البتہ ہدایت پر انہیں چڑھا دیا، راہ ہدایت دکھا دی، اس راہ ہدایت پر انہیں چڑھا دیا، اور پھر انہیں سمجھا دیا کہ یہ راستہ طے کرنا تمہارا کام ہے، امت کا کام ہے یہ راستہ طے کرے. امام کا و نبی کا کام امت کی جگہ کام کرنا نہیں ہے. وہ غلط فہمی جو دین کے اندر ڈال دی گئی ہے، تھی نہیں، جان بوجھ کر ایجاد کی گئی ہے جہالت کی وجہ سے یا حماقت کی وجہ سے، دین کو نہ سمجھنے کی وجہ سے پیدا کر دی گئی ہے. وہ یہ کہ امام کا کام امت کے بجائے امت کی جگہ آ کر کام کرنا ہے، جو کام امتوں کا ہے وہ امام نے آ کے کرنا ہے. یہ غلط فہمی ہے، یہ غلط معرفت ہے دین کی. امام کا کام امتوں کی ذمہ داریاں انجام دینا نہیں ہے، امام امتوں سے ذمہ داریاں انجام دلوانے کے لیے ہے، نہ امتوں کی ذمہ داریاں خود انجام دینے کے لیے ہے. پیشوا کا مطلب ہوتا ہے امت کا رہنما، امت کے آگے چلنے والا ہادی، امام، تاکہ اس کے پیچھے امت چلے. اور بہت سارے کام جو امت نے انجام دینے ہیں، امام کا کام ہے انہیں بتا دے کہ تم نے یہ کام کرنا ہے. امت کی جگہ پر کھڑے ہو کر امت سے کہے تم بیٹھ جاؤ، تم آرام کرو، تم سکون سے رہو، تم آسائش میں رہو، تمہاری جگہ میں سب کچھ انجام دیتا ہوں، اس کو امام نہیں کہتے. جو یہ کام کرے اسے امام نہیں کہتے. یہ بات البتہ ہوتی ہے بعض جگہ، لیکن زیادہ تر کہانیوں میں اور فلموں میں ہے. آپ فلموں میں دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آتا ہے، وہ سب کے کام کرتا ہے، مجبور لوگوں کی جگہ بھی وہ کام کرتا ہے، کمزور لوگوں کی جگہ بھی وہ کام کرتا ہے. جس جس کی کوئی مشکل بنی ہوتی ہے وہ آتا ہے اس کو جدا کر کے اور اس کا کام خود انجام دے کے مشکل حل کری کر کے دوسرے کی مشکل حل کرنے چلا جاتا ہے. اس کو امام نہیں کہتے، یہ ہیرو ہے، اس کو ہیرو کہتے ہیں. عربی اور فارسی میں اس کا نام ہے قہرمان یا اسطورہ. چونکہ حقیقت کی دنیا میں نہیں ہوتا، قہرمان ہیرو وہ نہیں ہوتا جو اپنے کام کرے، بلکہ اس کو کہتے ہیں جو لوگوں کے کام کرے، باقی سب کی جگہ وہ آ کر کام کریں. اگر کوئی لوگ مشکل میں پڑ گئے ہیں، ان کی مشکل جا کے وہ حل کر دے. اگر کوئی قوم ڈوب رہی ہے، اس ڈوبتے کو نکال دے. اگر کہیں کشتی پھنسی ہوئی ہے، اس کی کشتی کو آ کر، کہیں بس پھنسی ہوئی ہے، کہیں ٹرین پھنسی ہوئی ہے، کہیں جہاز پھنسا ہوا ہے، وہ ہر جگہ پہنچ جاتا ہے. اس کو بلاؤ یا نہ بلاؤ، وہ فوراً وہاں حاضر ہو جاتا ہے. اب یہ جو آپ دیکھتے رہتے ہیں فلموں میں، کہانیوں میں، ڈراموں میں، افسانوں میں، قرآن نے اس کا نام رکھا ہے اسطورہ، اور عربی فارسی میں اس کا نام ہے قہرمان، اور آپ کی رائج زبان میں اس کو کہتے ہیں ہیرو. قوموں کو، امتوں کو، مشکلات میں پھنسے ہوئے لوگوں کو ہیرو نجات نہیں دے سکتے، امام نجات دیتے ہیں. ہیرو فقط تخیلات میں ہوتے ہیں، ہیرو زمین پہ کبھی کوئی بھی نہیں ہوتا، کہانیوں میں ہوتا ہے، فلموں میں ہوتا ہے. حقیقت کی دنیا سے ہیرو کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، چونکہ انسان کے اندر تخیل بھی ہے، خیال بھی ہے. جس طرح ہمارے پیٹ کو غذا چاہیے،
غذا چاہیے، ہر چیز کی لذت ہے۔ آپ سریلی آواز سنتے ہیں، آپ کے کانوں کو لذت محسوس ہوتی ہے۔ آپ ایک اچھا منظر دیکھتے ہیں، آپ کی نگاہوں کو لذت محسوس ہوتی ہے۔ آپ کوئی اچھی چیز کھاتے ہیں پیتے ہیں، آپ کی زبان کو لذت محسوس ہوتی ہے۔ آپ نرم اور ملائم کسی چیز کو چھوتے ہیں، آپ کے حس کو لذت محسوس ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ کے خیال کو بھی لذت چاہیے۔ خیال سب سے زیادہ لذت پرست ہے، سب سے زیادہ انسان کے وجود کے اندر لذت پرست خیال ہے۔ زبان بھی لذت پرست ہے، وہ آپ غذا کے بہانے بھی لذت تناول کر رہے ہوتے ہیں نا۔ غذا کہتے ہیں نا لذیذ کھانا، لذیذ کھانا، کھانا آپ کے جسم کی ضرورت ہے، لذیذ آپ کی زبان کی ضرورت ہے۔ جسم کو کیا چاہیے؟ جسم کو لذت نہیں چاہیے، جسم کو کھانا چاہیے۔ وہ کھانا آپ نلکی کے ذریعے سے اتار دیں میدے کے اندر، ٹیوب کے ذریعے سے اتار دیں میدے کے اندر، کسی اور طریقے سے میدے میں، میدے کے اندر غذا جانی چاہیے جو ہضم ہو کے آپ کے جسم کا خون بنائے، طاقت بنائے، انرجی بنائے، چربی بنائے آپ کے وجود کے اندر۔ اس کا لذیذ ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن چونکہ منہ کے ذریعے جاتی ہے تو منہ اپنی اس سے حصہ مانگتا ہے۔ جس طرح آپ گاڑی چلاتے ہیں اور چلاتے ہوئے کسی چنگی پہ پہنچ جاتے ہیں، کسی ایسے ٹال پہ پہنچ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں راہداری، گزرنے کے پیسے دو، ادھر سے گزرو گے 10 روپے دو، 20 روپے دو، 50 روپے دو، ورنہ یہاں سے گزرنے نہیں دیں گے۔ پل پہ، سڑکوں پہ گورنمنٹ نے بنائے ہوتے ہیں۔ اب اسی طرح ٹریفک پیٹ کی ہے، آپ نے ہاتھ سے لقمہ ڈالا ہے، پیٹ میں جانا ہے، لیکن منہ کے ذریعے، سڑک منہ کی ہے، وہ منہ کہتا ہے مجھے بھی کچھ دو، یہ تو سب پیٹ میں ڈال رہے ہو جو جا رہا ہے، مجھے کیا ملا اس سے۔ لہذا منہ کا حصہ ذائقہ ہے، لذت ہے، یہ تم لے لو، باقی سارا پیٹ میں ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم پیٹ کا خیال نہیں رکھتے، سارا منہ کا ہی خیال رکھتے ہیں، صرف لذتیں تناول کرتے ہیں۔ حصوں میں سب سے زیادہ لذت پرست زبان ہے، منہ کے اندر جو ذائقہ ہے انسان کا۔ ویسے آنکھیں بھی لذت پرست ہیں، اس لیے یہ جو دیکھتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں، جو چیز بھی دیکھیں، اچھی چیز دیکھیں، لذت محسوس ہوتی ہے۔ اور شہوات کو بھی لذت چاہیے انسان کے اندر، کانوں کو بھی لذت چاہیے۔ ہمیں سریلی آوازیں اچھی لگتی ہیں، لہذا مومنین ابھی ربیع الاول سے گانے شروع کر دیں گے، اگلے محرم تک۔ محرم آئے گا پھر کیسٹیں چھپا دیں گے، سیڑھیاں غائب کر دیں گے، ان کی جگہ پر نوحے کی کسیڑیاں گاڑی میں لگا دیں گے۔ اور یہ اصل کیا چاہیے ان کو؟ سریلی آواز، چونکہ سریلی آواز دھن کان کی لذت ہے، سماعتوں کو لذت محسوس ہوتی ہے، نوازش دیتی ہے یہ سریلی آواز۔ اب یہ مختلف چیزیں ہیں آپ کے جسم کے اندر جو لذت پرست ہیں، لذت اٹھاتی ہیں۔ سب سے زیادہ لذت پرست خیال ہے انسان کا، ایک چیز ہے انسان کے ذہن میں، خیال۔ آپ جب کوئی قصہ سنتے، مثلا آپ کی کوئی تعریف کر رہا ہو، آپ کو حلوے سے زیادہ لذت محسوس ہوتی ہے یا اپنی تعریف سے زیادہ لذت محسوس ہوتی ہے؟ بھوکے بھی بیٹھے ہوئے ہوں، جب تک آپ کی تعریف ہو رہی ہے، آپ کو کہا جائے ادھر لنگر لگ گیا ہے، بریانی لگ گئی ہے، پلاؤ لگ گیا ہے، ٹھنڈا ہو رہا ہے، لیکن کوئی بیٹھا ہوا آپ کی تعریفیں کر رہا ہے، ماشاءاللہ آپ اتنے اچھے آغا، آپ اتنے اچھے بہترین انسان، ایسی صلاحیتیں، ایسا وجود، ایسا چہرہ، ایسا آپ کا قد کاٹ، ایسے فضائل آپ کے، تو آپ کہتے ہیں اس کو ٹھنڈا ہونے دو، وہ لذت منہ کی خراب ہوتی ہے، ہونے دو، یہ لذت زیادہ اچھی ہے جو ابھی مجھے محسوس ہو رہی ہے۔ تعریف کی لذت کا منہ میں آ رہی ہوتی ہے نا، جب آپ کی کوئی تعریف کرتا ہے، ہماری کوئی تعریف کرتا ہے، تو نہ کان لذت محسوس کرتے ہیں، نہ آنکھیں، نہ ذائقہ، بلکہ خیال ہمارا لذت محسوس کرتا ہے۔ یعنی ہم خیال کی دنیا میں کوئی بہت بڑی چیز بن جاتے ہیں جب کوئی ہماری تعریف کرتا ہے۔ خیال سب سے زیادہ لذت پرست ہے انسان کے اندر، خیالی لذتیں انسان کو آتی ہیں۔
اور خیال اپنی لذت کے لیے اگر نہ میسر آئے اس کو کوئی چیز, تو خیال خود سے لذت بخش چیزیں بنانا شروع کر دیتا ہے, لذیذ چیزیں. خواب دیکھتے ہیں آپ, سارے دیکھتے ہیں نا خواب, دیکھتے ہیں, سنایا نہ کریں ایک دوسرے کو, بعضوں کی تو ہوتی نہیں ہے اس قابل کے سنائیں کسی کو. خواب خواب ہی ہے, خواب آپ کے اپنے خیال کی بنی ہوئی تصویریں ہیں. خود آپ کا خیال بناتا ہے, کہیں سے فرشتہ نہیں دکھا رہا ہوتا کوئی فلم آپ کو, الہام بھی نہیں ہو رہا آپ کو, وحی بھی نازل نہیں ہو رہی. آپ کا اپنا خیال ہے, جو جو اس کو پسند ہے وہ اسے کہیں ملتا نہیں ہے, کمبل کے نیچے بنا بنا کے اس سے خوش ہو رہا ہے, لذت اٹھا رہا ہے. کتنے کھانے آپ نے خیال میں کھائے ہیں, خواب میں کھائے ہیں, بہترین کھانا کھاتے کھاتے آنکھ کھل گئی, آپ پھر کوشش کرتے ہیں دوبارہ ریکنیکٹ کرنے کی اس کو, لیکن پھر جڑتا نہیں ہے وہ سلسلہ. یہ خیال ہے جو لذت اٹھاتا ہے, تخیل ہے جو لذت اٹھاتا ہے. ان لذتوں میں سے ایک لذت خیال کی یہ ہے کہ خیالی کردار بناتا ہے, خیالی شخصیت بناتا ہے, خیالی انسان بناتا ہے, اور اس خیالی شخصیت سے پھر بہت لذت بھی اٹھاتا ہے, وہ لذت دیتی ہے اس کو. ہیرو اسی خیالی شخصیت کا نام ہے, چونکہ حقیقت کی دنیا میں کوئی ہیرو نہیں ہے, خدا نے کوئی ہیرو پیدا نہیں کیا, ہیرو تخیل نے بنائے ہیں, خدا نے اسوے بنائے ہیں اور امام. ہیرو وہ لوگ ہیں ما قبل ما فوق تصور, کوئی تسخیر نہیں کر سکتا انہیں. مثلا آپ جنگیں ہوئی ہیں, امیر المومنین نے جنگیں لڑی ہیں, لڑی امیر المومنین نے ہیں, قصے ہم بیان کرتے ہیں ان جنگوں کے. اور اگر کسی مجلس میں ایسا کسی کو موقع مل جائے, یہی جنگ خیبر جو ہم بیان کرتے ہیں, اگر خود مولا علی کو سنائی جائے یہ جنگ, تو خود علی علیہ السلام پوچھیں گے کہ یہ کہاں ہوئی ہے, یہ جو تم پڑھ رہے ہو یہ کس نے لڑی ہے, کہاں ہوئی ہے یہ جنگ. اب جب آپ کہیں گے آپ نے لڑی ہے تو تعجب کریں گے کہ میں نے تو ایسی کوئی جنگ نہیں لڑی, میں نے تو ایسی جنگ نہیں لڑی. آپ کوئی بھی موضوع اپنے خیال میں لے جائیں, خیال اس کی حقیقت کو چھوڑ کر اس کی خیالی تصویر بناتا ہے, پھر جیسے جی میں آتا ہے بناتا ہے, جیسے لذت اس کو محسوس ہوتی ہے ویسے بناتا ہے. خب لذت کیسے محسوس ہوتی ہے انسان کو؟ خیال سے. جب ناقابل تسخیر اس کا خیالی کردار ناقابل تسخیر ہو جائے, ما فوق ادراک ہو جائے, ما فوق کائنات ہو جائے, ساری حدوں سے اس کو انسان باہر لے جائے, پھر اس کو لذت محسوس ہوتی ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے امیر المومنین کو امام بنایا ہے, لوگوں کا پیشوا بنایا ہے. ہیرو کا کام یہ ہے کہ وہ جنگیں جو قوموں نے لڑنی ہیں, قومیں صرف دیکھیں, تعریف کریں, واہ واہ کریں, وہ جنگ لڑے. ہیرو نے سارا کام کرنا ہوتا ہے, قوم نے تماشا دیکھنا ہوتا ہے, لیکن امام آ کر ایک جگہ کھڑے ہو کر قوم کو کہتا ہے میدان میں تمہیں اترنے, جنگ تمہیں کرنی ہے, میں نے تمہیں یہ بتانا ہے کہ تم نے کیسے لڑنا ہے. میں اس لیے نہیں آیا کہ میں لڑتا ہوں تم تعریفیں کرو, میں اس لیے آیا ہوں کہ تمہیں بتاتا ہوں تم لڑو جا کر. اس لیے یہ امام ہوتا ہے, ہیرو نہیں ہوتا. وہ قوم جن کے اندر ہیرو کا تصور آ جائے, وہ کبھی بھی اہل عمل نہیں ہوتی, وہ منتظر ہوتی ہیں کہ ہیرو آ کر ان کی مشکلات حل کرے. لیکن وہ قوم جن کا امامت میں عقیدہ ہوتا ہے, وہ ہمیشہ تیار ہیں امام سے پوچھنے کے لیے کہ اب کیا فرمان ہے, کس میدان میں اترے. وہ ہمیشہ امام کے فرمان پر گوش میں فرمان رہتی ہیں کہ ہمارا امام کون سا حکم دے رہا ہے, تاکہ ہم وہ حکم بجا لائیں.
اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے امام مقرر کیے ہیں. امام کا کام امتوں کو راستے دکھانا، مقصد بتانا، ان راہوں پر ان کی رہنمائی کرنا، ان راستوں کی پیچیدگیاں بھی بچانا، خطرے بھی بتانا کہ ان راہوں پر تمہیں یہ خطرے بھی ہوں گے، اور جب یہ خطرے پیش آئیں، یہ دشمن پیش آئیں. امام کا کام یہ نہیں کہ اے قوم جہاں تجھے دشمن ملے تو تو بھاگا نہ اور مجھے فون کر دینا، میں آ کے اس کا گلا دبا دوں گا. وہ ہیرو ہوتا ہے، امام ہوتا ہے. میرا کام ہے تجھے بتانا کہ تیرا دشمن بھی ہے، دشمن کے خطرے سے تجھے آگاہ کرنا، اور دشمن کے مقابلے کے لیے تجھے تیار کرنا تاکہ تیرا دشمن تیرے ہاتھوں سے اس کا گلا دبایا جائے، تو اپنے دشمن کا کام تمام کرے. امام اس کے لیے ہوتا ہے، نہیں اس لیے کہ جو جہاں بھی تجھے مشکل پیش آئے مجھے بتانا، تو پیچھے ہٹ جا، میں آ کر تیرے دشمن کا کام تمام کروں گا. لہذا جو آئمہ سے سیکھتے ہیں کہ دشمنوں کا مقابلہ کیسے کیا جائے، وہ کبھی بھی دشمن کے سامنے مغلوب نہیں ہوتے. لیکن جو آئمہ سے مانگتے ہیں کہ ہمارے دشمن کا آپ مقابلہ کریں، وہ کبھی بھی دشمن پر غلبہ نہیں پا سکتے. رسل کا و آئمہ کا کام انسان کو نجات کی راہ دکھانا، اس راہ پر چڑھانا، اور مقصد کی نشاندہی کرنا، اور یہ بتا دینا کہ راستہ طے کرنا تمہارا کام ہے، راستہ دکھانا ہمارا کام ہے، راہ پہ چڑھانا ہمارا کام ہے، رہنمائی کرنا ہمارا کام ہے، خطروں سے آگاہ کرنا ہمارا کام ہے، تمہیں تیار کرنا بھی ہمارا کام ہے، لیکن سفر کرنا تمہارا کام ہے، چلنا تمہارا کام ہے، اس راہ پر تمہیں چلنا ہے. رسول اللہ نے، رسول اللہ امام تھے. یہ لقب ہم نے نہیں سنا رسول اللہ کے بارے میں، یعنی سنایا نہیں گیا. ہم نے رسول اللہ کو رسول ہی سمجھا ہے، رسول اللہ کو نبی سمجھا ہے، لیکن امام نہیں سمجھا. خداوند تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم نے ابراہیم کو امام بنایا ہے، رسول بھی بنایا ہے، نبی بھی بنایا ہے، خلیل بھی بنایا ہے، اور امام بھی بنایا ہے. انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم ہم نے آپ کو لوگوں کا امام بنایا ہے. قال ومن ذریتی، حضرت ابراہیم نے خداوند تبارک و تعالیٰ سے مانگا کہ میری ذریت میں بھی امام بنا. خداوند نے فرمایا کہ بنا دوں گا، لیکن ظالم کو نہیں بناؤں گا. اگر کوئی ظالم ہوا اسے امام نہیں بناؤں گا، لیکن امامت تیری ذریت میں ہی رکھوں گا. وہ امامت جو ائمہ اطہار تک پہنچی، وہ رسول اللہ کے ذریعے سے پہنچی ہے. رسول اللہ نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، اور امام بھی ہیں. بحیثیت امام اشارہ کر دوں، اگرچہ یہ گفتگو پہلے عرض کی ہوئی ہے لیکن ظاہر ہے آپ نے وہ سماعت نہیں کی. میسر ہے اگر سننا چاہیں، موجود ہے، کتابی شکل میں بھی ہے، سی ڈی کیسٹ کی صورت میں بھی ہے، انٹرنیٹ پر بھی ہے، اور بھی کسی وسیلے سے ممکن ہے آپ تک پہنچے. اگر سننا چاہیں تو ہے موجود، لیکن اشارتاً عرض کر رہا ہوں کہ نبی کا کام خدا سے پیغام لینا ہے، رسول کا کام اس پیغام کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اور امام کا کام اس دین کو لوگوں پر نافذ کرنا ہے. نفاذ بھی چاہیے، وحی کا آ جانا کافی نہیں ہے، اس کا پہنچا دینا بھی کافی نہیں ہے، اس کا نافذ کرنا بھی ضروری ہے. اس لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے انبیاء بنائے، رسل بھی بنائے، اور انہی انبیاء و رسل کے بارے میں فرمایا انا جعلناہم ائمتاً یہدون بامرنا، ہم نے ان کو امامت بھی دی ہے تاکہ ہمارے حکم سے ہدایت کریں لوگوں کی. یہ انبیاء بھی ہیں، اور یہ انبیاء ساتھ ساتھ ائمہ بھی ہیں. بعد میں قرآن کا بھی حکم آ گیا، اللہ کا فرمان آ گیا کہ اب نبوت اور رسالت
ختم ہو گئی، خاتم الرسل و خاتم الانبیاء آ گئے ہیں، چونکہ دین جو نازل ہونا تھا ہو گیا اور جن جو دین جو تبلیغ ہونا تھا وہ بھی ہو گیا، لیکن نفاذ تو باقی رہتا ہے ابھی دین کا. اس لیے نبوت اور رسالت ختم ہو گئی لیکن امامت ختم نہیں ہوئی. امامت کب تک ہے؟ جب تک انسان ہے اور خدا کا دین ہے، اس وقت تک سلسلہ امامت بھی موجود ہے، وہ قائم ہے، وہ جاری ہے. امام نفاذ دین کے لیے ہوتا ہے. رسول اللہ نے یہ معجزہ انجام دیا بحیثیت امام، بحیثیت نبی اللہ کی وحی پیغام لیا، بحیثیت رسول اس پیغام کو لوگوں تک پہنچایا، بحیثیت امام اللہ کا نظام قائم کیا، لوگوں کے اوپر نافذ بھی کیا، اور اس طرح لوگوں کو ہدایت تک پہنچا کر، راہ دکھلا کر، راہ پر چڑھا کر اس امت کو، اور پھر فرمایا کہ باقی راستہ آپ نے خود طے کرنا ہے. امتوں نے رسل کے راہوں کو آگے بڑھانا ہے. وہ انقلاب عظیم جو رسول اللہ نے برپا کیا، ضلالت سے نکال کر ہدایت میں لانا، ظلمت سے نکال کر نور میں لانا، ہلاکت سے نکال کر نجات کی راہ پر لانا، یہ انقلاب تھا. لیکن یہ انقلاب کا آغاز تھا، اس انقلاب کو آگے بڑھنا ہے اور اس انقلاب کو اپنی کمال تک پہنچنا ہے. کمال انقلاب نبوی کا یہ ہے کہ یہ انقلاب تمام دنیا کے اوپر چھا جائے. یہ پیغام اوالذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. ہم نے یہ دین رسول کو کیوں دیا؟ اس لیے نہیں دیا کہ فقط ایک آبادی میں، مکہ یا مدینہ میں یا حجاز میں، یا ایک آدھ شہر اور ایک آدھ قریہ اور ایک مسجد میں اور ایک امام بارگاہ میں اس کو پہنچا کے اور پھر کہہ دیں وما علینا الا البلاغ. بلکہ اے رسول، آپ کا کام یہ ہے کہ یہ دین لینا، اس کو پہنچانا، اس کو نافذ کرنا، اور اس کو تمام دنیا کے ادیان کے اوپر غلبہ عطا کرنا، یہ آپ کا کام ہے، نافذ کرنا اور غلبہ عطا کرنا. ابھی تک غلبہ دین رہتا ہے، غلبہ تشیع رہتا ہے. ابھی اس نقطے تک، اس تکمیل تک پہنچانا امت کا فریضہ ہے. راہ امامت نے کھول دی، راستہ بتا دیا، مشکلات بتا دی، تربیت کر دی. یتلو علیہم آیات و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ. البتہ یہ انبیاء کا طریقہ ہے، لیکن کچھ لوگ اور بھی ہیں جو انبیاء کے بجائے انبیاء کی قوموں کو اغوا کر لیتے ہیں. قوم نبی کی ہے، امام کی ہے، بیچ میں ایک خطرہ ہے. انبیاء کی قوموں کو اور ائمہ کی امتوں کو خطرہ سامریوں کا ہے کہ سامری عموماً یہ قومیں انبیاء سے چھین لیتے ہیں، اچک لیتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں. جس طرح آج کل پاکستان میں ایک بڑا کامیاب کاروبار اغوا ہے، اغوا بھرائے تاوان. پاکستان کے اندر معیشت کے ذریعے کیا ہے؟ بتھا، سب سے بڑی عمدہ معیشت بتھا لینا، گن پوائنٹ پر دھمکی دے کے کسی کی عزت آبرو خطرے میں ڈال کر کسی کو مجبور کر کے اس سے کچھ لینا، اس کو بتھا کہتے ہیں. اب ممکن ہے کسی شریف آدمی کو جا کر تنگ کیا جائے کہ جی یہ کام کر دو ورنہ یہ چیز بتا دوں گا لوگوں کو، آپ کو خراب کروں گا، یہ کروں گا، وہ کروں گا، یہ بتھا ہے اور مزاج بن گیا. بتھا خوری قوم کا مزاج بن گیا ہے. چھوٹی سطح پر ہر آدمی بتھا کھا رہا ہے، ہر آدمی، دوست دوست سے بتھا کھا رہا ہے، رشتہ دار رشتہ دار سے بتھا کھا رہا ہے. آپ جس کو بھی دیکھیں کہ کوئی دوسرے کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہا ہے، یہ بتھا خور ہے، یہ بتا خور ہے. خوب یہی اب اوپر جا کر باقاعدہ سیاسی پارٹیوں کی درآمد کا ذریعہ بتا خوری، مذہبی جماعتیں خرچے. بعض لوگ پوچھتے ہیں نا کہ ان کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے، کہاں سے آتا ہے پیسہ، دہشت گردوں کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ سب سے بڑا ذریعہ یہی بتا ہے، بتا کھاتے ہیں. کسی فیکٹری والے کو دھمکی دی، دکاندار کو آتا ہے، ریڑھی ٹانگے والے کو بھی دھمکی دیتے ہیں. ممکن ہے آپ میں سے بھی بہت سارے
کوئی پولیس کو بتا دیتے ہوں، کوئی شہر کے بدماش کو بتا دیتے ہوں، کوئی کسی وڈیرے کو بتا دیتے ہوں، کوئی کسی فلاں کو بتا دیتے ہوں، جو جہاں بھی پھنسا ہوا ہے، کمزور ہے، بتا دے کے اپنی زندگی گزار رہا ہے. بتا خوری، اغوا بھرائے تاوان، تاوان لینا، کسی کو اغوا کر کے لے جانا، پھر اس کے بدلے میں پیسے مانگنا، کرپشن، لوٹ مار، راہزنی، ڈاکہ، بیت المال کے اوپر دھوکہ اور قبضہ، یہ سارا طریقہ ہے پاکستان میں اس وقت. پاکستانی معیشت جو لوگوں کو مثلا تعلیم دیتے ہیں، جا کر کہیں نوکری لگاتے ہیں، نوکری کے لیے ایک جگہ پر کسی نے بتایا کہ سکول ٹیچر، گورنمنٹ سکول کا ٹیچر ہے، 12 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں پرائمری ٹیچر لگانے کے لیے. اب یہ 12 لاکھ روپے لے کے دے کے ٹیچر لگے گا، یہ کمائے گا کیا؟ یہ کہاں سے لائے گا؟ اگر اس کے پاس 12 لاکھ ہو تو اس کو کیا ضرورت ہے پرائمری ٹیچر بنے گی؟ تو کوئی کاروباری ہو جائے گا. ظاہر ہے یہ 12 لاکھ اس نے کہیں سے پورے کرنے ہیں، اور 12 لاکھ روپیہ دے کے ٹیچر لگے گا. یہ جو کسی نے سنائی ہے یہ بات کہ اتنا مانگا ہے انہوں نے ہم سے کہ اتنے پیسے دو آپ کی نوکری لگوا دیتے ہیں، اتنے پیسے دو یہ کام کروا دیتے ہیں آپ کا. کسی کی گاڑی چرا لی، اس کی گاڑی اس کو واپس کرنے کے لیے اسے کہتے ہیں 6 لاکھ روپیہ دو، کہ 12 لاکھ کی گاڑی تمہاری ہم نے چوری کر لی، اپنی گاڑی واپس لینے کے لیے ابھی 6 لاکھ. ایک آدمی مومن یہ سنا رہے تھے، گاڑی میری چوری ہو گئی، تو ڈھونڈنی شروع کر دی. عموماً تو نہیں ڈھونڈتے، لیکن انہوں نے ڈھونڈنی شروع کر دی. انہیں کسی نے بتایا کہ فلاں گروپ ہے، وہاں سے تمہیں پتہ چلے گا. ان کے پاس گئے، انہوں نے کہا جی ہاں ہمارے پاس ہے تمہاری گاڑی، لیکن وہ دینے کے لیے 4 لاکھ روپیہ. انہوں نے کہا میں 4 لاکھ اپنی گاڑی کے لیے کہاں سے دوں؟ اسی دوران ان سے ایک مہینہ گزر گیا. ایک مہینے بعد انہیں یقین ہو گیا کہ جب تک یہ 4 لاکھ نہیں دوں گا مجھے گاڑی واپس نہیں ملے گی. انہوں نے فون کیا، بھائی ٹھیک ہے میں 4 لاکھ تمہیں دیتا ہوں، مجھے گاڑی دے دو. انہوں نے کہا جی کہ وہ تم نے دیر کر دی، ہم نے گاڑی کسی اور گروپ کو دے دی ہے، اب یہ ان کا نمبر ہے، ان سے رابطہ کرو. ان سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا 5 لاکھ روپے دو تو آگے لے جاؤ. کہا بھائی، کہا اس کو پچھتایا کہ وہ 4 لاکھ دے دیتا تو بہتر تھا، اب 5 لاکھ. کہا پھر ان کی منت سماجت میں ایک مہینہ اور لگا، آخر کار جب 5 لاکھ پہ دل مانا کہ دے دوں، کیا حرج ہے اپنی گاڑی لے لوں، انہوں نے کہا جی کہ اب یہ گاڑی ہم نے ایک مذہبی جماعت کو دے دی ہے، میں نام نہیں لیتا یہاں، کہا مذہبی جماعت کو دے دی ہے، مولانا ہیں اس کے سربراہ، تو مولانا کہہ دے تو آپ کو واپس کر دیں گے. مولانا کو فون کیا، مولانا نے کہا 6 لاکھ روپے دو آ کے گاڑی اپنی لے جاؤ. یہ کوئی بناوٹی بات نہیں، واقعی بات. مومن ابھی موجود بھی ہیں، آپ کے یہاں بھی ایسے اتفاقات کئی رونما ہوں. یہ معیشت کا ذریعہ ہے، بتا، تاوان، اغوا، اور اغوا سے اپنے دھندے چلانا. یہ اغوا نقصان دہ ہیں معیشت کے لیے، ملک کے لیے، ملک ناامن ہے. لیکن ایک بہت بڑا اغوا جس میں ایک امیر آدمی یا ایک سرمایہ دار اغوا نہیں ہوتا بلکہ پوری قوم اغوا ہو جاتی ہے. شیطان نے جو قسم کھائی خدا کی بارگاہ میں اور کہا کہ اے اللہ تیری عزت کی قسم، لأغوینہم، میں اغوا کروں گا ان کو، اولاد آدم کو اغوا کروں گا، لیکن اغوا کر کے جواب میں روپے نہیں مانگوں گا، اغوا کروں گا. یعنی جو تو پیشوا بنائے گا، یہ پیشوا تنہا کھڑے ہو کے دیکھتے رہیں گے، میں ان کی امت اغوا کر کے کہیں اور لے جاؤں گا. خب ایسا ہی ہوا، حضرت موسیٰ معراج پہ گئے، پردہ غیبت میں گئے، پیچھے امت، پیچھے جانشین بنا کے گئے امت کے لیے، لیکن سامری نے پوری امت اغوا کر لی. موسیٰ جب واپس آئے حیران ہوئے، حیرت، دیکھا کہ ہارون تنہا ہے اور امت ساری سامری کے پاس ہے، اغوا کر کے لے گیا. امتیں اغوا ہو جاتی ہیں، جب اغوا ہو جاتی ہیں انہیں اپنے گھروں سے نکال، جو آدمی اغوا ہوتا ہے اسے اپنے گھر میں نہیں رکھتے، اپنے شہر میں نہیں رکھتے، علاقہ غیر میں لے جاتے ہیں. امتیں بھی جب اغوا ہو جاتی ہیں تو اسی راہ پر نہیں رہتی، اغوا ہو کر علاقہ غیر میں چلے جاتی ہیں.
علاقہ شیطان میں چلی جاتی ہے، اغوا گر، اغوا کر کے راہ دین سے، صراط مستقیم سے، سبیل اللہ سے قوموں کو ہٹا کر، انبیاء و ائمہ کی راہ سے ہٹا کر شیطانوں کی راہ پر قوموں کو ڈال دیتے ہیں. اغوا شدہ قومیں، اغوا شدہ افراد کا ذکر تو آپ نے سنا ہوا ہے کہ فلاں نے اس کو اغوا کر لیا تاوان کے لیے، لیکن جب پوری امت ہی اغوا ہو جائے، پوری قوم کو ہی اغوا کر لیا جائے اور اس راہ سے، اس مقصد سے، اس دین سے اس کو ہٹا کر کسی اور راہ پر ڈال دیا جائے، اغوا شدگان، بعض اوقات اغوا کر کے جس علاقے میں لے کے جاتے ہیں وہ علاقہ ان کو بڑا پسند آتا ہے، وہ خوش ہوتے ہیں، وہیں پر رہنا شروع کر دیتے ہیں، اغوا شدگان. خوب یہی حال ہوتا ہے، بعض اوقات اغوا شدگان کو علاقہ غیر بہت پسند ہوتا ہے. توجہ فرمائیں، انقلاب نبوی میں امت کو نجات دی گئی جہالت سے، رزالت سے، عداوت سے، زلالت سے، ہلاکت سے، ان ساری برائیوں سے رسول اللہ نے ڈوبی ہوئی قوم کو نکالا، امت بنایا، راستہ دکھایا، راہ پر چڑھایا، منزل کی نشاندہی کی، راہ پہ چلوایا، دشمن کی پہچان کروائی اور اپنے بعد کے لیے رہبر بھی دیا، امام بھی بتایا کہ یہ تمہارا امام ہے، اس کے پیچھے چلنا، باقی ماندہ راستہ تکمیل تک اس کے پیچھے چل کر تم نے طے کرنا ہے. لیکن امت اغوا ہو گئی بیچ میں سے، امت اغوا ہو گئی. اس لیے رسول اللہ نے امیر المومنین کو پہلے باخبر کر دیا تھا کہ یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اے علی آپ کی نسبت میرے ساتھ وہی ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ ہے، یعنی جو موسیٰ کے بعد ہارون کے ساتھ ہوا وہی میرے بعد آپ کے ساتھ بھی ہوگا، کہ آپ کو امت کا ولی اور والی بنا کر جا رہا ہوں، لیکن یہ امت ولی اور والی کو چھوڑ کر سامری کے پیچھے چلی جائے گی، ولی کو چھوڑ دے گی، اس وارث کو چھوڑ دے گی، اس ہستی کو چھوڑ دے گی جسے رسول اللہ جس ہستی کے سپرد امت کو کر کے گئے، اس کو چھوڑ دیں گے. سامریوں کا خطرہ ہمیشہ موجود ہے جو اغوا کر لیتے ہیں. قرآن نے یہ بھی بتایا کہ رسول اللہ کے بعد تم سامریوں سے ہوشیار رہنا کہ ولیوں سے جدا کر دیتے ہیں سامری. آج بھی اگر غور کریں ہم، اگر قصہ سامری کو ذرا دقت سے پڑھا ہو تو پتہ چل جائے گا آپ کو کہ آج امت و قوم کس کے اختیار میں ہے، آیا ولی کے اختیار میں ہے یا سامری کے اختیار میں ہے؟ ولی کے اختیار میں ہے یا سامری کے اختیار میں؟ ذرا آنکھیں کھلیں، ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ امت کہاں کھڑی ہوئی ہے. اغوا شدہ ہے امت رسول، اغوا کنندگان اغوا کر کے راہ رسول اللہ سے ہٹا کر اس کو راہ غیر اللہ پہ لے گئے ہیں. لیکن وہاں بھی پرچم، چونکہ سامری نے یہ نہیں کہا یہ گائے ہے، یہ بچھڑا ہے، یہ گوسالہ ہے، یہ بت ہے، یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، بلکہ کہا یہ رب موسیٰ ہے. وہ موسیٰ جس خدا کا کہہ رہا تھا وہ یہ ہے جو میں نے بنایا ہے، موسیٰ کو نہیں مل رہا، مجھے مل گیا ہے. سب لوگوں نے کہا یہی رب ہے، چونکہ جب اسے بلاتے تھے وہ بولتا تھا، جا کر وہ جواب دیتا تھا ان کو، اس لیے کہا یہی ہمارا رب ہے. یعنی سامری نے بچھڑے کے اوپر بینر دین کا لگایا ہوا تھا، لوگوں کو دین سے ہٹانے کے لیے رب کا عنوان استعمال کیا کہ یہ بچھڑا تمہارا رب ہے. اگر یہ کہتا کہ موسیٰ خدا کی طرف بلا رہا ہے اور میں تمہیں خدا سے دور کر رہا ہوں، یہ امت سامری کے خلاف ہو جاتی. لیکن سامری نے کہا نا، جس خدا کی طرف موسیٰ بلا رہا ہے، موسیٰ کو ملتا نہیں ہے، مجھے مل گیا ہے. قوم سامری کے پیچھے چل پڑی. ایک دوسرا خطرہ قرآن کریم نے یہ ذکر کیا ہے اور وہ ہے انقلاب نبوی کے بعد امت راہ نبی کو جاری نہ رکھے، آگے نہ بڑھے. انقلاب رسول اللہ، انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
امت اس انقلاب کو چھوڑ دے اور دوبارہ لوٹ کر اسی جہالت رزالت و ضلالت و گمراہی کے اندر دوبارہ واپس چلی جائے. قرآن کریم کی آیت ہے سورہ مبارکہ آل عمران میں جو آپ مومنین کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، درود پڑھیے محمد و آل محمد پر. سورہ مبارکہ آل عمران میں آیا 144 میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمانا ہے، وما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. یہ محمد صلی اللہ علیہ یہ رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے ہیں. قد خلت من قبلہ الرسل، یہ خاتم الرسل ہیں اور ان سے پہلے بہت سارے رسول آئے ہیں جنہوں نے اپنی قوموں اپنی امتوں کو راستہ بتایا ہے. اب یہ رسول آئے، آپ کو ہدایت دی، جہالت و ضلالت سے نکالا، ہدایت کا راستہ بتا دیا اور ہدایت کے تمام وسائل تمہیں دے دیے. جاتے ہوئے رسول اللہ نے فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و اطرتی اہل بیتی، میں اپنے باپ تمہیں ضلالت سے بچانے کے لیے، گمراہی سے بچانے کے لیے دو گران بہا چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک ان سے تمسک رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے تم، قرآن و عطرت آل رسول. لیکن قرآن یہ فرما رہا ہے کہ بعد از رسول اللہ امت کے سامنے دو راستے ہیں، ایک یہ کہ رسول اللہ کا ترکہ قرآن و عطرت کو لے لیں اور راہ رسول اللہ کو بڑھائیں آگے، انقلاب نبوی، انقلاب محمدی، انقلاب الہی کو آگے بڑھائیں، اور جو مقصد اللہ نے مقرر کیا ہے تمہارے لیے، غلبہ دین الہی کا پوری دنیا کے اوپر، لِيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تمام دنیا کے اوپر غلبہ دین، اس مقصد تک تم آگے بڑھو، دین کو لے کر آگے بڑھو. یہ ایک راہ ہے، یہ ایک راستہ ہے تمہارے سامنے امت کے سامنے. لیکن ایک راستہ یہ بھی ہے کہ افا ان ماتا، اسی آیا 144 میں، افا ان ماتا او قتل، یہ رسول اگر وفات پا جائیں، طبعی موت اس دنیا سے چلے جائیں یا شہید ہو جائیں، قتل ہو جائیں، اس وقت تم لوگ کیا کرو گے؟ افا ان ماتا، یہ رسول اگر وفات پا جائے اور یہ رسول اگر شہید ہو جائے، قتل ہو جائے، اس دن تم نے کیا کرنا ہے؟ انقلب تم علی اعقابکم، آیا تم اپنی واپس اسی حالت پر پلٹ کر چلے جاؤ گے، اپنے عقب میں و اعقاب میں چلے جاؤ گے، جہاں سے رسول نے تمہیں نکالا تھا وہاں لوٹ کر چلے جاؤ گے، یا رسول اللہ کی راہ کو آگے بڑھاؤ گے، رسول اللہ کے راستے کو جاری رکھو گے؟ کیا کرنا ہے تم نے؟ انقلاب نبوی کو جاری رکھنا ہے یا بعد از رسول اللہ انقلاب عقبی اختیار کرنا ہے؟ یہ قرآن کا ہی الفاظ ہے، انقلب تم منقلب ہو جاؤ گے، تم انقلاب لاؤ گے، لیکن علی اعقابکم تم لوٹ جاؤ گے، پلٹ جاؤ گے، انقلاب عقبی عقب کی طرف واپسی کا سفر شروع کر دو گے. تم کیا کرو گے رسول اللہ کے بعد؟ اور پھر اس کے بعد فرما دیا کہ جس نے بھی وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، جس نے بھی انقلاب عقبی کیا، انقلاب نبوی کو چھوڑ کر، فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، اس نے ذرا برابر اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا اور نہ پہنچا سکتا ہے. اس نے اپنی دنیا بھی تباہ کی، اس نے اپنی عاقبت و آخرت بھی تباہ کی ہے، جس نے بھی انقلاب عقبی اختیار کیا. یہ خطرہ ہے امت کے سامنے انقلاب عقبی کا در مقابل انقلاب نبوی. عزیزان، قرآن پوچھ رہا ہے، چونکہ یہ آیت قرآن میں ہے سورہ مبارکہ آل عمران کی، یہ آیت ہزارہا دفعہ و صدہا ہزار دفعہ مردوں پہ پڑی گئی ہے یہ آیہ کریمہ، چونکہ آج تو نہیں اتری، 1400 سال سے موجود ہے،
اور 1400 سال سے پڑھی بھی جا رہی ہے لیکن زیادہ تر مردوں پہ پڑھی جا رہی ہے، چونکہ جب کوئی مر جاتا ہے تو ہم اس کے لیے قرآن خوانی کرا دیتے ہیں۔ قرآن زندوں کے پاس بھی ہے، مردوں کے اوپر بھی پڑھا جاتا ہے۔ قرآن خوانی و ختم قرآن مردوں پہ کر دیا جاتا ہے، فال اور استخارہ زندہ نکال لیتے ہیں۔ اس آیت سے زندوں نے فالیں نکالی، مردوں نے بخشش اس آیت سے مانگی۔ لیکن آیت کیا کہہ رہی ہے؟ یہ کہہ رہی ہے کہ بعد از رسول اللہ کیا کرو گے تم؟ انقلاب نبوی کو جاری رکھو گے یا انقلاب عقبی کی طرف آ جاؤ گے؟ عقب نشینی کرو گے، واپس ہو جاؤ گے، تم چھوڑ دو گے راہ رسول اللہ۔ اور اگر تم نے راہ رسول اللہ چھوڑ دیا، خدا کا کوئی نقصان نہیں ہے، تمہارا اپنا نقصان ہے۔ رسول اللہ کو چھوڑ کر جاہلیت کی طرف آ جاؤ گے، رسول اللہ آئے تمہارے لیے، جو کچھ لے کر آئے وہ لے لو تم۔ رسول اللہ احکام بھی لائے، اخلاق بھی لائے، ثواب بھی لائے، کتاب بھی لائے، لیکن سب سے بنیادی چیز رسول اللہ نظام لائے ہیں تمہارے لیے۔ انقلاب، احکام لانا انقلاب نہیں ہے، نظام کے بدلنے کو انقلاب کہتے ہیں۔ احکام پڑھانے کا نام انقلاب نہیں ہے۔ اگر کسی کو کوئی اچھی بات بتا دی جائے، یہ بھی انقلاب نہیں ہے۔ اگر کسی کو نعوذ باللہ کوئی غلط بات بتا دی جائے، یہ بھی انقلاب، اس کی معلومات میں اضافہ کر دیا آپ نے، یا اچھی معلومات یا غلط معلومات دے دی، اس کو معلومات بڑھا دی۔ ان تبدیلیوں کا نام یا معلومات کی کمی اور زیادتی کا نام انقلاب نہیں ہے۔ انقلاب نظام کے بدلنے کو انقلاب کہتے ہیں۔ رسول اللہ انقلاب لائے، انقلاب لانے کا مطلب یہ ہے کہ جو نظام جاہلیت کا تھا اس سب کو رسول اللہ نے ختم کر دیا، نابود کر دیا، رون دیا، مسمار کر دیا، پائمال کر دیا، اور اس کی جگہ پر اللہ کا نظام قائم کر دیا۔ پہلے آبا کا نظام تھا، آبائی نظام تھا، جاہلیت کا نظام تھا، ضلالت و گمراہی کا نظام تھا، اس نظام کو ختم کر کے رسول اللہ اللہ کا نظام لائے۔ ہر طرح کا نظام، رہنے کا نظام، کھانے کا نظام، پینے کا نظام۔ رسول اللہ صرف احکام نہیں لائے، توجہ رکھیں، ہم نے رسول اللہ کا اکثر دین چھوڑ دیا ہے، تھوڑا سا دین رسول اللہ کا لے لیا ہے۔ ایک جوان پوچھ رہے تھے ہم سے کہ آپ اپنے مدرسے میں، حوزے میں کیا پڑھاتے ہو، آیا دینی اور دنیاوی تعلیم دونوں دیتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں بھائی، ہم صرف دینی تعلیم دیتے ہیں، لیکن دین ذرا بڑا ہے، وہ دین جو آپ کے نگاہوں میں ہے اتنا نہیں ہے، دین ذرا زیادہ بڑا دین ہے، قرآنی دین۔ چونکہ وہ دین جو ہمارے نگاہوں میں، جو مدرسوں میں عموماً تعلیم دیا جاتا ہے، مختصر سے عقائد جو انگلی پر ختم ہو جاتے ہیں، اصول دین پانچ ہیں، توحید، عدل، نبوت، امامت اور قیامت اور والسلام، انگلیاں بھی ختم، دین بھی ختم، پیچھے کچھ رہ گیا؟ ختم ہو گیا، یہیں پر ختم ہو گیا۔ فروع دین 10 ہیں، خوب یہ 10 فروع دین بھی پڑھا لیے، ہر ایک کے بارے میں تھوڑی تھوڑی معلومات بھی دے دی بچپن میں ہی، اور بڑھاپے تک کافی ہیں، بلکہ کافی سے بھی زیادہ ہیں ہمارے لیے۔ یہ ہمارا دین ہے چھوٹا سا، جو ہمیں نانی دادی یا کوئی بزرگ گھر میں سکھا دیتا ہے، البتہ پہلے سکھاتے تھے، آج کل اکیڈمیوں میں بھیج دیتے ہیں بچوں کو، اور اصول دین کے بجائے ABC ان کو سکھا دیتے ہیں۔ معلوم نہیں ان کو انگلیوں والا دین بھی یاد ہے یا نہیں، لیکن اللہ کا دین بہت وسیع دین ہے۔ جتنی انسان کی زندگی وسیع ہے، اتنا دین خدا بھی وسیع ہے، اتنا دین خدا وسیع ہے۔ ہمارا دین بڑا مختصر سا ہے، جو مسجد میں پریکٹس کے قابل ہے، دکان میں نہیں ہے، گھر میں نہیں ہے، سڑک پر نہیں ہے، کاروبار میں اور آفس میں، دفتر میں نہیں ہے، لیکن اللہ نے جو دین بنایا ہے وہ مسجد کے لیے بھی ہے، وہ گھر کے لیے بھی ہے، وہ دکان کے لیے بھی ہے، وہ منڈی کے لیے بھی ہے، وہ کاروبار کے لیے بھی ہے، وہ دفتر و آفس کے لیے بھی ہے، وہ یونیورسٹی و کالج کے لیے بھی ہے۔ دین کا دائرہ بہت وسیع، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا بنی اسرائیل کو، اے بنی اسرائیل، ایک بہت بری سنت تم نے قائم کر دی ہے، اور اب جو بھی بعد میں آئیں گے تمہاری اس سنت پر عمل کریں گے
قرآن کریم میں یہ آیت ذکر کی مخاطبین قرآن کو بتانے کے لیے کہ خبردار بنی اسرائیل کی طرح دیندار نہ بننا. قرآن میں کتنا تذکرہ ہے بنی اسرائیل کا, کس لیے رکھا گیا, بار بار ذکر کیا گیا کہ ان کی طرح نہ بننا, بنی اسرائیل کی طرح نہ بننا, بنی اسرائیل کی طرح کٹ حجتی نہ کرنا, بنی اسرائیل کی طرح ٹال مٹول نہ کرنا, بنی اسرائیل کی طرح کتمان حق نہ کرنا, بنی اسرائیل کی طرح تلبی سے حق بل باطل نہیں کرنا, بنی اسرائیل کی طرح انبیاء کو ستانا نہیں ہے, بنی اسرائیل کی طرح تحریف نہیں کرنا. یہ ساری باتیں قرآن میں ہیں. بنی اسرائیل یوں کرتے تھے یوں کرتے تھے, اور قرآن میں لکھی گئی کہ تم نے ایسا نہیں کرنا. ایک کام بنی اسرائیل یہ کرتے تھے, نو منو بے باز و نکفر بے باز, بعض کو مانتے تھے اور بعض کو نہیں مانتے تھے. بعض پر ایمان ہے بعض پر ایمان نہیں ہے بنی اسرائیل کا. یہ بنی اسرائیل کا طریقہ تھا. قرآن نے منع کیا, خبردار بنی اسرائیل کی مانند نہ بننا, نو منو بے باز و نکفر بے باز. پورا دین مکمل دین خداوند تبارک و تعالیٰ کا دینا, اور دین مکمل ہوتا ہے کس سے؟ دین مکمل احکام سے نہیں ہوا, نظام امامت سے مکمل ہوا. پہلے خدا نے نظام دیا, اس نظام کے اندر احکام بنائے. اب ہم نے احکام لے لیے, پڑھاتے بھی مدرسوں میں احکام ہی پڑھائے جاتے ہیں, نظام نہیں پڑھایا جاتا, نظام پڑھا بھی نہیں جاتا, نظام سکھایا بھی نہیں جاتا, نظام کی بات ہی نہیں ہوتی. شرک ہو گیا دین ہمارا. آتے آتے 1400 سال میں, جس طرح آپ کپڑا خریدتے ہیں, نیا نیا کپڑا لے کر اگر اس کو سیلیں اور پھر اس کو پہن کے ایک دفعہ دھو کے پھر پہنیں, تو ایسے لگے گا جیسے بچوں کا کپڑا پہنا ہوا ہے. کدھر گیا یہ کپڑا؟ دھویا آپ نے, پانی میں سکڑ گیا ہے, شرک ہو گیا ہے. ہوتا ہے نا ایسے. لہذا ابھی جو کپڑے خریدے جاتے ہیں انہیں سینے سے پہلے دھو لیا جاتا ہے, بگو لیا جاتا ہے کہ جتنا سکڑنا ہے اتنا سکڑ جائے, جتنا سمٹنا ہے اتنا سمٹ جائے. یہ نہ ہو کہ میں سی کے پہن لوں اور بعد میں یہ چھوٹا ہو جائے. اب معلوم نہیں کس پانی میں دین ڈالا گیا کہ چھوٹا ہو کر اتنا مختصر سا رہ گیا, صرف مسجدوں کے اندر رہ گیا, باقی ساری زندگی سے باہر نکل آیا. یہ کس حوض میں دھویا گیا یہ دین؟ کس نے یہ کام کیا دین کے ساتھ؟ اتنا چھوٹا کر دیا دین کو, اتنا مختصر کر دیا دین کو. اس عزیز نے پوچھا, آپ دین و دنیا دونوں پڑھاتے ہیں؟ کہا نا, دین ہی پڑھاتے ہیں لیکن دین کا نظام ذرا وسیع پڑھاتے ہیں. جتنا دین ہے اللہ کا اتنا دین پڑھاتے ہیں. عزیزان ایمان, آپ کو نظام دیا خداوند تبارک و تعالی نے, اس نظام کے اوپر لا کر پھر کہا گیا کہ اب احکام بھی نظام کے تابع ہیں. دین کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے, نماز, روزہ, حج, زکات اور ولایت. ولایت رکن دین ہے چونکہ نظام ہے. نماز عبادت ہے, عبادت نظام ہوگا تو عبادت قائم رہے گی, اگر نظام نہ ہوا عبادت قائم نہیں رہے گی. اس لیے نظام کے ذریعے دین کی تکمیل کی گئی, نظام کے ذریعے سے دین بتایا گیا. رسول اللہ نے لا کر امت کو ایک نقطے پہ چھوڑ دیا. قرآن فرما رہا ہے, یہ آیت قرآن میں سورہ آل عمران کی رکھی گئی ہے. جب تک قرآن موجود ہے سورہ آل عمران کی آیت پوچھ رہی ہے سب سے, تمام مسلمانوں سے. یہ کفار کے بارے میں نہیں ہے, مسلمانوں کے بارے میں ہے. کیا مسلمانوں بتاؤ, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. یہ رسول اللہ کی طرف سے آئے ہیں, یہ ایک دن چلے جائیں گے, جس طرح پہلے رسول آئے اور چلے گئے, اللہ کی طرف چلے گئے, یا وفات پا گئے یا شہید ہو گئے. یہ بھی اسی طرح, یا وفات پائیں گے یا شہید ہو جائیں گے. تم نے کیا کرنا ہے بعد میں؟ آیا تم نے رسول کی راہ پر قائم رہنا ہے یا انقلاب عقبی کرنا ہے؟ سب سے پوچھ رہی, علماء سے پوچھ رہی ہے یہ آیت, مومنین سے پوچھ رہی ہے, عورتوں سے پوچھ رہی ہے, مردوں سے پوچھ رہی ہے کہ رسول کے بعد بتاؤ تم نے کیا کرنا ہے, آگے جانا ہے رائے رسول کو جاری رکھنا ہے یا پیچھے لوٹ کر چلے جانا ہے.
ہر نسل اپنا جواب دے، ہر نسل اپنا جواب دے. آج ہم آج کی نسل ہم ہیں، آج کی نسل اس آیت میں اللہ کے سوال کا جواب دے، آیا رسول کی راہ پر آگے آئے ہو یا واپس چلے گئے ہو؟ سوچ کے البتہ جواب دینا، سوچے بغیر نہ دینا، سوچے بغیر مشکل ہوتی ہے. ممکن ہے بعض یہ کہہ رہے ہوں گے نا ہم آگے آئے ہیں. خوب اگر آگے آئے ہو، آگے آئے ہو تو ذرا اپنی ملک، اپنی مملکت، اپنی زندگی، اپنی حیات، اپنے نظام، اپنے سسٹم کو دیکھ لو. اگر انقلاب نبوی لے کر آگے آئے ہو تو تمہارے ملک میں آج نظام امامت کیوں نہیں ہے؟ تمہاری سیاست سیاست ولایت کیوں نہیں ہے؟ تمہاری ریاست میں نظام خدا کیوں نافذ نہیں ہے؟ معلوم ہوا تم واپس پلٹ کے چلے گئے ہو. تم قبائلی نظام میں زندگی بسر کر رہے ہو، جاہلی نظام میں زندگی بسر کر رہے ہو. چونکہ جاہلی نظام میں لوگ قبیلے کے سردار کے ماتحت رہتے تھے. جہاں سرداری نظام ہے، جہاں نوابی نظام ہے، جہاں وڈیرا کا نظام ہے، جہاں جاگیردار کا نظام ہے، جہاں سرمایہ دار کا نظام ہے، اس کو قرآن عقبی انقلاب کہتا ہے، امامت کے نظام کو نبوی انقلاب کہتا ہے. اس لیے کہا جواب دینے کے لیے ذرا سوچنا پہلے، تم کس کے تحت رہ رہے ہو، ماتحت کس کے ہو؟ دیکھو ذرا سایہ کس کا ہے تمہارے اوپر، نبی کہاں چھوڑ کے گئے تھے تمہیں، کھڑے ہوئے کہاں ہو آج؟ جائزہ لو اپنا. قرآن پوچھ رہا ہے اف ان مات او قتل، یہ رسول جب نہیں ہوں گے تم کیا کرو گے؟ واپس چلے جاؤ گے؟ پھر ابو لہب و ابو جہل کی اور ابو سفیان کی حکومتوں کے تحت چلے جاؤ گے؟ پھر وڈیروں اور سرداروں اور نوابوں کے ماتحت ہو جاؤ گے؟ جاگیرداروں کے؟ جاگیردار جاگیردار ہے، جاگیر میں ہو یا پارلیمنٹ میں بیٹھا ہوا ہو. اور کتنا دکھ کی بات ہے کہ ابو جہل و ابو لہب حکومت کر رہے ہوں اور امام پردہ غیبت میں ہوں. امام خدا نے بنایا تھا حکومت کے لیے، امام خدا نے بنایا تھا. نبی اس راہ پر امت کو چھوڑ کر گئے، اس راہ کو امت کو آگے بڑھانا تھا، اس راہ کو آگے بڑھانا تھا، لیکن سامریوں نے امت کو راہ نبی سے ہٹا دیا، سامریوں نے ہٹا دیا، اللہ کے نظام سے دور کر دیا. سامری وہی ہوتا ہے نا جو نبی کے بتائے ہوئے نظام کے مقابلے میں بچھڑا لے آتا ہے. بچھڑا خدا کا بنایا ہوا نہیں ہے، سامری کا بنایا ہوا ہے، بشر کا بنایا ہوا. موسیٰ اللہ کی طرف سے رسول بنے ہیں، تورات خدا نے بنائی ہے، ما انزل اللہ ہے. تورات کے اوپر چلنا نبی کا نظام ہے، بچھڑے کے پیچھے چلنا جو بشر کے ہاتھ کا بنا ہوا ہے یہ سامری کا نظام ہے. بچھڑا صرف وہی نہیں ہوتا جو گائے کی شکل کا ہو، بشر جو بھی بنا کے نبی کے مقابلے میں لے آئے وہ سامری ہی ہوتا ہے. جو بنائے سامری ہے، جو بنا کر لائے وہ بچھڑا ہوتا ہے. اب آپ دیکھ لو آج کیا ہے، آئے نبی کا نظام ہے ہمارے پاس. نبی یہ نظام دے کر گئے تھے ہم سے، ہمیں یہ سیاست دے کر گئے تھے، یہ مملکت دے کر گئے تھے، یہ حکومت دے کر گئے تھے، یہ معیشت دے کر گئے تھے. انقلاب نبی جن چیزوں پر استوار ہے، تین چیزوں پر توجہ فرمائیں خصوصاً. اب یہ گفتگو وہ بہت ساری شاید میں اپنے لیے کر رہا ہوں، آپ کی موجودگی میں یا آپ کے بہانے سے. بعض اوقات انسان اپنے آپ کو بھی خطاب کرتا ہے نا، بلکہ روایات میں ہے کہ مبلغ جب خطاب کرے تو پہلے اپنے آپ کو کرے پھر امت کو کرے. امام جمعہ جب آپ کو جمعہ پڑھاتے ہیں تو ساتھ یہ کہتے ہیں اوصیکم عباد اللہ و نفسی، مستحب جملے ہیں کہ امام جمعہ لوگوں کو تقویٰ کی وصیت کرے لیکن اپنے آپ کو بھی کرے. یہ کہے کہ اوصیکم اے بندگان خدا
تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں تقوی کی، و نفسی، اور اپنے آپ کو بھی کرتا ہوں. اب یہ اپنے آپ کو بھی انسان خطاب کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے. عزیزان، ہم آج دین نبی پر ہیں، راہ نبی پر ہیں، امت رسول اللہ شمار ہوتے ہیں. امت رسول اللہ اب ایک مجھ جیسا طالب علم حوزے میں پڑھا ہوا ہو، دین خدا پڑھا ہوا ہو، راہ نبی پڑھی ہوئی ہو، نظام امامت پڑھا ہوا ہو، پڑھ کر جب آتا ہے اپنی قوم کے اندر، یہ اپنی ساتھ بات کر رہا ہوں، اب یہ دوسروں کی طرف نہیں، سنا آپ کو رہا ہوں. کہے کہتے نا کبھی کہ کہے بیٹی کو سنائے بہو کو، اب یہ سن آپ رہے ہیں لیکن مخاطب خود ہوں اس کا، کہ ایک شخص جب پڑھتا ہے حوضے میں جا کر، کئی سال پڑھتا ہے دین پڑھ کر آیا، اب آ کر اس نے اپنی امت میں دین نبی کی تبلیغ کرنی ہے، دین نبی لوگوں کو بتانا ہے. دین نبی بتانے کے لیے اول دین نبی کا ہو، یہ نہ ہو کہ گسالہ سامری کا ہو، بینر اوپر لگا ہوا ہو کہ ہاذا رب موسیٰ. اگر بچھڑے کے اوپر بینر لگا دو یہ موسیٰ کا رب ہے، تو اس سے وہ رب نہیں بنتا، وہ پھر بھی بچھڑا ہی رہتا ہے، اجل ہی رہتا ہے. نبی کا نظام، نبی کا دین، نبی کا راستہ، نبی کا طریقہ. انقلاب نبوی کے لیے مقصد نبی کا ہو، راستہ بھی نبی کا ہو، نظام بھی نبی کا ہو، سب کچھ نبی ہی کا ہو، بیچ میں کسی اور کی طرف سے اس کے اندر کوئی اضافہ نہ ہو. امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ جنہوں نے اس عصر میں انقلاب نبوی کو زندہ کیا دوبارہ، پھر امت رسول کا ایک حصہ ضلالت سے نکالا، جہالت سے نکالا اور ہدایت تک پہنچایا. امام فرماتے ہیں کہ اسلام دین تین طرح کے ہیں، یہ امام خمینی کا فرمان ہے کہ تین طرح کا اسلام ہے. ایک اسلام، اسلام تحجر، یہ امام خمینی کا رکھا ہوا نام ہے، متحجرانہ اسلام، تحجر تے ہے، ہے جیم والی، جیم رے، تحجر حجر سے جس کو کہتے ہیں پتھر. ایک ہے اسلام التقاطی، التقاطی الف لام تے، یہ جوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ چونکہ آج کل انگلش پڑھتے ہیں، انہیں اردو کے ہجے نہیں آتے ان کو، بزرگ تو ماشاءاللہ جانتے ہیں. الف لام تے، علماء سے معذرت کے ساتھ، الف لام تے قاف، قاف دو نقطے والا، الف توئے آخری لفظ ہے، توئے، التقاطی. تیسرا ہے اسلام ناب، اسلام ناب محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ تین اصطلاحیں ہیں جو امام خمینی نے استعمال کی ہیں اسلام کے بارے میں، کہ یہ تینوں اسلام ہیں. ایک ہے اسلام متحجرانہ، اسلام تحجر، ایک ہے اسلام التقاطی، ایک ہے اسلام ناب. میں ان کو کھولوں، سادہ کروں، بات سمجھ میں آ جائے. تحجر حجر سے ہے، حجر پتھر کو کہتے ہیں، پتھر کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ جامد ہوتا ہے، اس کے اندر جمود ہوتا ہے، جہاں رکھ دو وہیں پڑا رہتا ہے، پھیلتا بھی نہیں ہے. اگر کوئی آپ بیٹھے ہوئے ہوں، آپ چل رہے ہوں، راستے میں کوئی بیٹھا ہوا ہو اور آپ منتظر ہو کہ دائیں بائیں ہو تاکہ میں گزروں اور نہ وہ ہٹے، تو آپ کیا کہتے ہیں اس کو؟ کہ پتھر تو نہیں ہو، انسان ہو، تمہیں نظر آ رہے ہیں، بزرگ آ رہے ہیں، راستہ دو ان کو، پتھر تو نہیں ہو تم. پتھر جامد ہوتا ہے، اس میں حرکت، پتھر کی خصوصیات ہیں. پتھر سخت ہوتا ہے، اس پر اثر نہیں ہوتا، اس میں پانی نہیں جاتا، اس میں نمی نہیں جاتی، یہ ایک اثر ہے اس کا. دوسرا، پتھر جامد ہوتا ہے، حرکت نہیں کرتا، پتھر جیسا ہے ویسا ہی رہتا ہے، ترقی نہیں کرتا، کمال تک نہیں پہنچتا، پتھر ہے پتھر ہی رہتا ہے ہمیشہ کے لیے. اب یہ پتھر کی خصوصیت ہے. تحجر
اس ادا کو کہتے ہیں، اس انسان کو کہتے ہیں متحجر، جو پتھر کی جگہ ایک جگہ ٹک جائے، ہلے نہیں وہاں سے، اور اس کو ہدایت کی جائے، واز کیا جائے، نصیحت کی جائے، نصیحت کا کوئی جملہ اس پر اثر نہ کرے. جس طرح قرآن کریم نے بعض لوگوں کو کہا ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ، تمہارے دل اتنے سخت ہوئے کہ پتھر ہو گئے. نہ نبی کی بات اثر کرتی ہے، نہ اللہ کا کلام اثر کرتا ہے، نہ کسی کا واز اثر کرتا ہے، نہ کسی کی نصیحت اثر کرتی ہے، اثر نہیں کرتی. اور تیسری چیز اس میں یہ کہ حرکت نہیں کرتا، اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرتا، ترقی بھی نہیں کرتا. بیج، آپ ایک کنکری اور ایک بیج، گندم جتنی، گندم کے دانے جتنی، کنکری بھی توڑ کے دونوں کو ایک ساتھ ایک مٹی میں دبا دیں، آپ ایک ہفتے بعد جا کر دیکھیں کنکری کنکری ہی رہے گی، بیج سے پودا نکل آئے گا. اس سے کچھ نہ کچھ نکل آیا ہے، پتھر سے کچھ بھی نہیں نکلتا. اس وجہ سے ایسا انسان جس کے اندر جمود ہو، جس کے اندر حرکت نہ ہو، جس کے اندر تحرک نہ ہو، جس کے اندر تکامل نہ ہو، جس کے اوپر دین کا، ہدایت کا، اخلاق کا، واز کا، نصیحت کا اثر نہ ہوتا ہو، اس کو کہتے ہیں یہ متحجر ہے، یہ پتھر کی طرح ہے، جمود کا شکار ہے. ایک دین ایسا ہے جس کے اندر جمود ہے، تحرک نہیں ہے، ترقی نہیں ہے، حرکت نہیں ہے، کوئی واز و نصیحت اثر نہیں کر. اس کو ہزار سمجھا لو، لیکن جو چیز ایک دفعہ اس کے اندر بیٹھ گئی ہے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جن کے بارے میں قرآن کا فرمانا ہے کہ ان کے دل بند ہو چکے ہیں، ختم اللہ علی قلوبہم سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دلوں پہ مہریں لگ گئی ہیں، کوئی اثر نہیں ہوگا. اے رسول، آپ بھی نہ تھکیں ان کے اوپر، یہ کچھ بھی نہیں سنیں گے آپ کی بات، یہ جمود ہے. ایک دین اس طرح کا ہے کہ کہیں سے سن لی ایک بات، اسی پہ ڈٹ گیا پتھر کی طرح، اور اسی پہ رک گیا، حرکت نہیں، مانتا نہیں، قبول نہیں کرتا، اور وہ کہتا ہے کہ بس یہی دین ہے جو میرے ذہن میں ہے، یہی دین ہے، اور بہت بڑا حصہ دین کا اس نے چھوڑ دیا، رسول اللہ کی تعلیمات چھوڑ دی، آئمہ کی تعلیمات چھوڑ دی، اگر چند عبادتیں ہیں انہی کے اندر رکا ہوا ہے، چند رسمیں ہیں انہی کے اندر رکا ہوا ہے، جو اس کو پہلی دفعہ بتا دیا گیا اسی پہ رک گیا ہے، اس سے آگے نہیں بڑھا، سیکھا نہیں، پڑھتا نہیں ہے. کتاب، اگر کتاب کا حوالہ دو، کتاب کو ہی پھاڑ کے پھینک دیتا ہے. اگر فقی کا، مجتہد کا نام لو، اسی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے. اگر حوالہ دو کسی عالم کا، اس عالم کو بھی برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے. بعض لوگ ایسے ہیں، اتنے دل پتھر ہیں ان کے کہ جس چیز کا حوالہ دو اس حوالے کو بھی ساتھ رد کر دیتے ہیں. اور التقاط کہتے ہیں ملاوٹ کو، ایک چیز جس کے اندر کوئی دوسری چیز ملا دی جائے اور اس کو زیادہ ٹیسٹی بنایا جائے. جس طرح آپ کھانے بناتے ہیں، گوشت پکاتے ہیں، بیچ میں مسالے ڈال دیتے ہیں، اس کو التقاط کہتے ہیں، ملاوٹ کر کے اس کو خوبصورت بنانا، لذیذ بنانا، ٹیسٹی بنانا. بہت ساری چیزیں، جو چائے آپ بناتے ہو، چند چیزیں ملا کے چائے بناتے ہو، خالص کوئی چیز نہیں ہوتی. اسی طرح کھانا بناتے ہو، چند چیزیں اس میں ملا دیتے ہو، یہ التقاط ہے، ملاوٹ التقاط ہے. امام خمینی فرماتے ہیں کہ اسلام ایک ملاوٹ والا ہے، جو خالص نہیں رہا دوسری چیزیں بھی اس کے اندر لا کے ڈال دی تم نے، اور ایک وہ اسلام ہے جس سے سب کچھ نکال لیا گیا، چند رسمیں، چند چیزیں رہ گئیں، اور اسی کو سارا دین سمجھا ہوا ہے. اس کی میں مثال دوں تو آپ کو زیادہ بہتر بات سمجھ میں آ جائے گی، جو عرض کیا ہے مثال کے ساتھ. آپ دودھ خریدتے ہیں بازار سے، تین قسم کا دودھ مارکیٹوں میں موجود ہے، بازاروں میں دستیاب ہے. ایک وہ دودھ ہے جو اکثر دودھ والے بیچتے ہیں، بیچ میں پانی ڈال کر، پاؤڈر ڈال کر وہ آپ کو دودھ بیچتے ہیں، ملاوٹ والا. ایک دودھ ڈبوں میں بکتا ہے جس سے چربی نکال لی گئی ہے، مکھن نکال لیا گیا ہوتا ہے، دودھ کو بلوتے ہیں اور پروسیس کر کے اس میں سے مکھن اور چربی نکال لیتے ہیں. مریضوں کو کہتے ہیں ڈاکٹر یہ پیا کرو، یہ بہت اچھا ہے، اور بڑا پسند کرتے ہیں مریض لوگ، اس کو پسند کرتے ہیں کہ یہ
چونکہ اس میں چربی نہیں ہے، کولیسٹرول اس سے نہیں بڑھتا. ایک یہ دودھ ہے، اور ایک وہ دودھ ہے جو جیسا ہے بھینس سے آیا ویسا ہی ہے، نہ اس کے اندر ایک قطرہ بڑھایا ہے نہ اس سے ایک قطرہ باہر نکالا ہے. خالص دودھ اس کو نہیں کہتے جس سے مکھن نکال لیا ہے، چونکہ دودھ کی طاقت یہی مکھن ہوتا ہے. اگر دودھ سے مکھن نکال لیں جو پیچھے رہ جاتا ہے اس کو لسی چھاچ کہتے ہیں، اس میں طاقت نہیں ہوتی، ٹھنڈک ہوتی ہے طاقت نہیں ہوتی، نیند آتی ہے لیکن طاقت انرجی نہیں آتی وہ دودھ پینے سے جس سے مکھن نکال لیا گیا ہو. اسی طرح وہ دودھ جس کے اندر سوڈا ڈال دیا گیا ہو، پیپسی ڈال دی گئی ہو، سیون اپ ڈال دیا گیا ہو، جو آج کل بڑی لذت سے پیا جاتا ہے ٹھنڈا مشروب، یہ دودھ ملاوٹ والا ہے. اور ایک بالکل خالص دودھ ہے اسلام، ایک وہ دودھ ہے سوڈے کی طرح جس کے اندر بہت ساری چیزیں ملا دی گئی ہیں. بہت ساری چیزیں اسلام میں نہیں تھیں، لا کر اسلام میں ڈال دی گئی ہیں کہ یہ بھی اسلام ہے. اور ایک وہ اسلام ہے جس سے مکھن نکال لیا گیا ہے، طاقت ہی ختم ہو گئی اس اسلام کی، مکھن نکال لیا گیا ہے. عزیزان، اسلام کا مکھن کیا ہے؟ طاقت. مکھن سے مراد طاقت، جو جس کی وجہ سے اس کی طاقت ہے، جس کے پاس آ جائے وہ طاقتور ہو جاتا ہے، جس کے پاس آ جائے وہ طاقتور ہو جاتا ہے. اور وہ ہے توحید خدا و نظام خدا، یہ اسلام کی طاقت کی بنیاد ہے. علامہ اقبال فرماتے ہیں، زندہ قوت تھی زمانے میں یہی توحید کبھی، توحید کسی زمانے میں طاقت تھی، لا الہ الا اللہ طاقت تھی مسلمان کی، لا الہ الا اللہ سے طاقت آ جاتی تھی، لا الہ الا اللہ پڑھ کر تمام کفر پر غالب آ جاتا تھا. تکبیر یعنی لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور اللہ کا نظام، لا الہ الا اللہ اور یہ توحیدی نظام جو خدا نے بنایا ہے، نظام امامت یہ طاقت ہے دین کی، نظام الہی یہ طاقت ہے دین کی. اور جس دین سے توحید کو نکال لیا جائے، اور جس دین سے نظام توحیدی نکال لیا جائے، جس دین میں لا الہ فقط زبان کا رہ جائے، عمل میں لا الہ ختم ہو جائے، وہاں دین تو رہتا ہے لیکن طاقتور نہیں ہوتا. دین تو ہے، طاقت نہیں ہے اس کے اندر. آج آپ توجہ فرمائیں، مسلمان کتنے ہیں پوری دنیا کے اندر؟ 1 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں. پاکستان کے اندر 20 کروڑ کے لگ بھگ مسلمان پاکستان میں رہتے ہیں، ابھی مردم شماری ہونے والی ہے، پتہ چل جائے گا دقیق کتنے ہیں اگر صحیح بتایا انہوں نے. 20 کروڑ کے لگ بھگ مسلمان رہتے ہیں. 20 کروڑ مسلمان ایک مملکت میں رہتے ہیں، اس مملکت پر ایک بیرونی طاقت آ کر ڈرون حملے کرتی ہے، اور ان کے پاس ایٹمی طاقت بھی ہے. ان 20 کروڑ کے پاس 20 کروڑ مسلمان بھی ہیں، 20 کروڑ روزانہ 60 کروڑ دفعہ اذانیں دیتے ہیں. اتنے افراد نہیں ہیں جتنی اذانیں دیتے ہیں. اب صبح کی اذانیں شروع ہوتی ہیں، طلوع فجر سے پہلے اذانیں شروع ہوتی ہیں، طلوع شمس کے بعد تک جاری رہتی ہیں. کیوں بھائی اتنی اذانیں کس لیے ہیں؟ اس لیے یہ اس فرقے کی اذان ہے، یہ اس فرقے کی اذان ہے، یہ اس فرقے کی اذان ہے. اسلام کی اذانیں ختم ہو گئی، فرقوں کی اذانیں شروع ہو گئی. اقبال نے یہی کہا تھا کہ رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی. رسم میں طاقت نہیں ہوتی، رسم میں طاقت نہیں ہوتی، روح کے اندر طاقت ہوتی ہے، روح کے اندر طاقت ہوتی ہے. ان کے اوپر ڈرون حملے ہوتے ہیں، حکومت ہے ملک کے اندر، صوبائی حکومت ہے، ڈرون حملے ایٹمی طاقت بھی ہیں، اتنے کروڑ بھی ہیں، اور لشکر بھی ان کے پاس جہادی ایک سے بڑھ کر ایک بڑا لشکر ڈرون حملے رکوانے کے لیے دھرنا دے کے روڈ پر بیٹھے ہوئے ہیں. ہو ریاست کی طاقت کدھر گئی؟ حکومت کی طاقت کدھر گئی؟ ایٹمی طاقت کدھر گئی؟
یہ ساری طاقتیں کدھر گئی؟ کروڑوں افراد کی طاقت کدھر گئی؟ روڈ پر آ کر بیٹھ کے دھرنا دے کے کیا اعلان کر رہے ہو کہ ہم عاجز ہیں، ہم ضعیف ہیں، ہم پر رحم کھو؟ رحم کی اپیلیں کرنے روڈ پر آ گئے ہو تم؟ جب ایک حکومت اتنی عاجز ہو جائے، معلوم ہوا طاقت ختم ہو گئی ہے اس کے اندر، طاقت ختم ہو گئی ہے اس کے اندر۔ طاقت کہاں سے آئے گی؟ ایٹمی طاقت سے طاقت آئے گی؟ نہ، ایٹمی طاقت سے طاقت نہیں آتی۔ ایٹمی طاقت پر حملے کر رہے ہیں، تسلیم کر لیا، ڈرنے دے رہے ہیں۔ اور اسی دنیا میں ایک گروہ ہے حزب اللہ کے نام سے، نہ ایٹمی طاقت ہے، نہ ایٹم بم ہے، کچھ بھی موجود نہیں ہے، اور ساری ایٹمی طاقتیں جمع ہو کر شام میں اس کے خلاف میدان میں اتری ہیں، لیکن شکست کھا گئی ہیں۔ کیوں؟ طاقت یہاں پتہ چلتی ہے، اقبال یہاں سمجھ آتا ہے۔ اقبال کیا کہہ رہا ہے کہ زندہ قوت تھی زمانے میں یہی توحید کبھی، کہ توحید ایک طاقت تھی، امامت ایک طاقت تھی، ولایت طاقت ہے۔ جس دین سے یہ طاقت نکل جائے، نظام نکل جائے، اس کے کروڑوں مولنے والے بھی ہوں، ان کے اندر کوئی قوت و طاقت نہیں ہوتی۔ رسول اللہ نے ان کو طاقتور بنایا، رسول اللہ نے جتنی جنگیں لڑی ان سب میں دشمن کا بلہ ہمیشہ بھاری رہا، نفری کے لحاظ سے۔ پہلی جنگ جنگ بدر ہوئی، مسلمان 300، کافر 1000۔ مسلمانوں کے پاس چند تلواریں، ان کے پاس ہر آدمی کے پاس تلوار۔ مسلمانوں کے پاس چند گھوڑے، ان میں سے ہر ایک کے پاس گھوڑا۔ مسلمانوں کے پاس صرف چند ڈھالیں تھیں، باری باری لڑتے تھے، ایک ڈھال اور تلوار لیتا تھا، وہ جا کر لڑ کے اپنے حریف کو سرکوب کر کے واپس آتا، وہی تلوار دوسرے کو دے دیتا۔ ایک تلوار سے 20-20 مسلمان لڑتے جا کر، اسلحہ کم، دفاعی طاقت کم، نفری کم، ہر چیز، وہ ہر لحاظ سے زیادہ تھے، لیکن شکست اس اکثریت کو ہی، اقلیت غالب آ گئی۔ یہ اقلیت کیوں غالب آ گئی؟ چونکہ طاقت انفرادی، نفری کی طاقت ان کے پاس تھی، نظریے کی طاقت، توحید کی طاقت ان کے پاس تھی، لا الہ کی طاقت ان کے پاس تھی، اللہ اکبر کی طاقت ان کے پاس تھی، امامت کی طاقت، رہبری کی طاقت ان کے پاس تھی۔ 300 پر 1000 غالب نہیں آ سکے، غلبہ نہیں پا سکے۔ آج حزب اللہ، کتنی جمعیت ہوگی حزب اللہ؟ حزب اللہ لبنان کی ساری آبادی کا نام نہیں ہے، لبنان کے تیسرے نمبر پر آبادی ہے شیعہ، اور سارے شیعہ حزب اللہ نہیں ہے، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ لبنان میں کئی شیعہ کی پارٹیاں ہیں، حزب العمل موجود ہے، نبی بری کی پارٹی جو امام موسیٰ صدر نے جماعت بنائی تھی، وہ جماعت آج اس کے کمانڈر کا نام ہے نبی بری، وہ جو امام موسیٰ صدر نے جماعت بنائی تھی، وہ الگ جماعت ہے۔ اسی طرح لبنان کے اندر، بیروت میں بھی اور جنوب میں بھی، اور خصوصاً باللبک میں ایک اور شیعہ رہنما ہے، انہوں نے اپنی الگ پارٹی بنائی ہوئی ہے، ان کی جماعت الگ ہے، حزب اللہ کے مخالف بھی ہیں، وہ مخالف بھی ہیں حزب اللہ کے۔ پس سارے لبنانی حزب اللہ نہیں ہیں، سارے مسلمان بھی حزب اللہ میں، سارے شیعہ بھی حزب اللہ میں نہیں ہیں، ان میں سے ایک جماعت۔ لبنان کی ساری آبادی اگر اکٹھی کی جائے تو صوبہ سندھ کے برابر نہیں بنتی، صوبہ سندھ سے کم ہے۔ اس ساری آبادی میں سے تیسرے درجے پر شیعہ ہیں، وہاں پر پہلے عیسائی ہیں، مسیحی، پھر اہل سنت ہیں، اور تیسرے درجے پر شیعہ ہیں، اور سارے شیعہ حزب اللہ نہیں ہیں۔ اب آپ خود دیکھ لیں کہ حزب اللہ کتنے ہوں گے، شاید ساری نفری حزب اللہ کی جمع کی جائے تو سندھ کے ایک ضلع کے برابر، ایک شیعوں کے برابر ہوں گے، ایک ضلع کے شیعہ، صوبہ سندھ کا ایک ضلع۔ یہ آپ کا شہر کس ضلع میں ہے؟
نوشہر و فیروز کے شیعہ کے برابر ہوں گے. نوشہر و فیروز کے شیعہ لبنان میں اتنی تعداد میں ہیں, اور آج ان کے مقابلے میں کون کون ہے؟ تمام عرب ممالک, تمام عرب ممالک اپنی پوری طاقت کے ساتھ, تمام مغربی ممالک اپنی پوری طاقت کے ساتھ, اسرائیل اپنی پوری طاقت کے ساتھ, ترکی اپنی پوری طاقت کے ساتھ, امریکہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ ایک ایسے گروہ کے مقابلے میں ہیں جس کے پاس نہ ایٹم بم ہے, نہ فضائیہ ہے, نہ ٹینک ہے, نہ کچھ بھی نہیں ہے, لیکن آ کر شام میں اس کے ہاتھوں شکست ہوئی, اتنی ذلیلانہ شکست ہوئی کہ اب انہیں چھپنے کا موقع بھی نہیں مل رہا. طاقت کس سے آتی ہے؟ طاقت کا راز کیا ہے؟ طاقت کا راز رسول اللہ بتا کر گئے ہیں, قرآن بھی بتا رہا ہے کہ رسول اللہ کے پاس کیا طاقت تھی, افرادی طاقت, مالی طاقت. رسول اللہ نے پیسوں کے ذریعے انقلاب برپا کیا ہے, مال خرچ کیا ہے. قرآن کریم کا فرمانا ہے, اے رسول اگر آپ ساری دنیا کی دولت خرچ کرتے ان کے اوپر ایک کا دل بھی نہیں بدل سکتے تھے اگر اللہ نہ چاہتا ان کا دل بدلنا. خدا نے ان کے دل بدلے ہیں. پیسوں سے انقلاب نہیں آتا, افرادی اکثریت سے انقلاب نہیں. رسول اللہ نے انقلاب برپا کیا, شروع کیا تنہا, تنہا شروع کیا, اور حامی پیدا ہوئے مکے کے اندر, ایک خاتون اور ایک 12 سال کا بچہ, دو حامی انقلابی بنے, ساتھ آئے ملے, انہوں نے آ کر کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اب توجہ فرمائیں, یہ انقلابی مکہ کے اندر جب انہوں نے آ کر کہا لوگوں یہ بت چھوڑو, خدا وحدہ لا شریک کی عبادت کرو, حیران ہو گئے, کہنے لگے کیا ہو گیا اس رسول کو, کیا ہو گیا ان کو. کچھ کہنے لگے کہ نعوذ باللہ مجنون ہے, قرآن کریم میں آیا, کہنے لگے یہ رسول مجنون ہے, ان کو کچھ ہو گیا ہے, دماغ کچھ ہو گیا ان کو, کیونکہ اکیلا آدمی اتنے جہلیت, بت, سردار ابو جال, وڈیرے, نواب ان کی نگری میں آ کر, ان کے شہر میں آ کر, بتوں کی خدائی میں آ کر خدا وحدہ لا شریک کی بات کرتا ہے. حیرت ہوئی, لیکن آپ نے دیکھا کہ آخر کار یہ انقلاب کامیاب ہوا, وہی مکہ تسلیم ہو گیا, تسخیر ہو گیا وہ مکہ, اس مکہ پر پھر وہ کعبہ پھر خدا کا گھر بن گیا, اس کعبہ سے بت نکل آئے اور پھر وہاں پر عبادت خدا ہونے لگی, وہ مرکز توحید بن گیا. کس طاقت کے ساتھ رسول اللہ نے یہ کام کیا؟ وہ طاقت ایمان کی طاقت ہے, اس طاقت کا نام ایمان ہے. اس بات کو سمجھنے کے لیے میں ایک حوالہ بھی دے دوں, اگر جوانان پڑھنا چاہیں, شہید مطہری کی کتاب ہے انسان و ایمان, جو کائنات کا کائناتی تصور ہے, اسلام کا کائناتی تصور نامی کتاب ہے شہید مطہری کی. اس کے اندر شہید مطہری نے ایک چیپٹر لکھا ہے, بڑا خوبصورت ہے, موازنہ کیا ہے علم اور ایمان کا, کہ علم نور ہے, روشنی ہے, اور ایمان طاقت ہے. اصل طاقت ایمان کی طاقت ہے. رسول اللہ کے انقلاب میں جو اصلی مرکزی چیز تھی وہ طاقت ایمان کی طاقت تھی, نظریے کی طاقت, جس کی طرف قرآن ہمیں دعوت دے رہا ہے اور ہمیں اسی نام سے پکارتا بھی ہے. ہمارا نام کیا ہے؟ مومن. یا ایھا الذین آمنو, اے وہ لوگوں جن کے پاس طاقت ایمان ہے, جن کے پاس قوت ایمان ہے. قوت ایمانی سے یہ انقلاب شروع ہوا. انقلاب نبوی کی بنیاد قوت ایمانی ہے, طاقت ایمان ہے. یہ کھولنا ضروری ہے کہ یہاں اب وقت نہیں کہ میں کھولوں, چونکہ یہ بات جاری ہے, جن کو دلچسپی ہے وہ پیگیری کرتے رہیں, آتی رہے گی ساتھ ساتھ آپ کی دسترس میں, یہ بات انٹرنیٹ کے ذریعے پہنچتی رہے گی, وہاں سے جو چاہتے ہیں اس بات کو سمجھنا سمجھ جائیں. عزیزان, التقاطی اسلام, جس میں ہم بینر اسلام کے ہوں, راہ غیر اسلامی ہوں, جھنڈے اسلام کے ہوں, مقصد غیر اسلامی ہوں, نعرے اسلام کے ہوں, طریقے غیر اسلامی ہوں, نظام غیر اسلامی ہوں,
یہ التقاطی اسلام ہے، اس کو امام خمینی فرماتے ہیں کہ یہ خالص اسلام نہیں ہے، یہ التقاطی، یہ دھوکہ ہے، یہ دھوکہ ہے، اور یہ دھوکہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ہے کہ طاغوتی راہوں پر، غیر دینی راہوں پر دین کے جھنڈے لے کر چلنا، دین کے جھنڈے لے کر غیر الہی راہوں پر چلنا، امتیں اس سے اغوا ہو جاتی ہیں، بہک جاتی ہیں۔ التقاطی اسلام یعنی ملاوٹ والا، جہاں نعرے اسلامی ہوں، جیسے عرض کیا نا کہ پہلے مکہ میں، مکہ اللہ کا گھر ہے لیکن اندر بت رکھے ہوئے تھے، گھر اللہ کا ہے لیکن اندر بت ہیں، بعض اوقات نعرے ہیں، ان نعروں کے نیچے راہ اسلامی نہیں ہے، راہ دینی نہیں ہے، راہ اللہ کی نہیں ہے، راہ رسول اللہ کی نہیں ہے۔ رسول اللہ اپنے بعد صرف ایک راستہ چھوڑ کر گئے اور فرمایا اس راستے سے ہٹو گے گمراہ ہو جاؤ گے، ایک راستہ چھوڑ کر گئے رسول اللہ، اپنے بعد امت کی نجات کے لیے امامت کا راستہ چھوڑ کر گئے اور فرمایا اس راہ سے ہٹو گے دوسرا کوئی راستہ اسلامی نہیں ہے، تم بے شک جھنڈے اللہ اکبر کے لے کر آؤ لیکن جب بھی غیر دینی راہ پر اللہ اکبر کے جھنڈے لے کر آؤ گے صرف اسلام کو بدنام کرواؤ گے، راہ حق کو، راہ نجات پر نہیں جا رہے ہو، صرف دین کو بدنام کرواؤ گے۔ ان دھوکوں میں آ جاتے ہیں لوگ، جنگ صفین میں یہی ہوا، قرآن نیزوں پہ اٹھائے گئے، جھنڈے کی جگہ، بینر کی جگہ قرآن اٹھائے گئے، قرآن کی آیتیں، البتہ وہ جھنڈے ہی تھے چونکہ اس وقت قرآن صفوں پہ، کاغذ میں نہیں تھا، جانوروں کی جلدوں پہ لکھا ہوا ہوتا تھا اور جلدوں کا سائز بڑا بڑا ہوتا تھا، یعنی باقاعدہ بینر تھے، جیسے آج کل پینافلیکس بناتے ہیں آپ لٹکا دیتے ہیں، ایک ایک اس چمڑے کا سائز کئی فٹ میں تھا، دو فٹ تین فٹ لمبا چوڑا، مثلا بکری کا پورا چمڑا، بھیڑ کا پورا چمڑا، گائے کا پورا چمڑا، اس کے اوپر آیات لکھی ہوتی تھی اور انہوں نے نیزوں پر انہی چمڑوں کو اٹھایا ہوا تھا، وہ باقاعدہ ایک بینر کی حیثیت رکھتے تھے، وہ جھنڈے بنے ہوئے تھے، ان جھنڈوں کو جب اٹھایا گیا آیات ان کے اوپر، ان بینروں پر آیات لکھی ہوئی تھی، اور ادھر امامت کے مقابلے میں جب یہ جھنڈے اٹھائے گئے، امیر المومنین کے لشکر میں کچھ بے بصیرت تھے جو ان جھنڈوں کے دھوکے میں آ گئے اور امام کو چھوڑ دیا، امامت کا راستہ چھوڑ دیا، انہی کا نام خوارج ہے، انہی کا نام خوارج ہے جو جھنڈوں کے دھوکے میں آ کے امامت کا راستہ چھوڑ جائیں، کہنے لگے یہ دین ہے، چونکہ قرآن کی آیات کے پرچم ادھر ہیں، قرآن کی آیات کے جھنڈے ادھر ہیں، ان جھنڈوں کو دیکھ کر امام کو چھوڑ دیا، امامت کا راستہ چھوڑ دیا۔ یہاں سے راہ رسول، انقلاب رسول ختم ہو جاتا ہے، انقلاب عقبی شروع ہو جاتا ہے، افا ان مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، آیا یہ رسول جب دنیا سے چلے جائیں، شہید ہو جائیں، وفات پا جائیں گے، تم کیا کرو گے، راہ رسول جاری رکھو گے یا واپس انہی راہوں پر واپس چلے جاؤ گے؟ اور جب واپسی شروع ہوئی تو یوں نہیں کہ رسول کا نظام چھوڑا، امامت کو چھوڑا تو خلافت تک آ گئی، نہ، خلافت سے بھی آگے گزر گئے، پیچھے چلے گئے، ملوکیت تک جا پہنچے اور ملوکیت سے بھی آگے گزر گئے۔ اگر واپس جاتے، علی علیہ السلام کے زمانے تک واپس پہنچے یہ لوگ، رسول اللہ کو چھوڑ کر جاہلیت کے زمانے میں واپس پہنچے، کہ خود امیر المومنین نے نہج البلاغہ میں فرمایا ہے آج تمہاری حالت وہی ہو گئی ہے جو بعثت سے پہلے تھی تمہاری حالت، لیکن جب کربلا کا واقعہ ہوا اس وقت جاہلیت سے بھی بہت پیچھے چلے گئے تھے، ابو لہب و ابو جہل کی طرح نہیں تھے، ابو سفیان کی طرح نہیں تھے، آل ابی سفیان، اس وقت یزیدیت کے حد تک جا پہنچے تھے، اس وقت بے رحم ہو چکے تھے۔ آج خصوصاً اس سرزمین کے اوپر بہت سارے گروپوں نے جھنڈے توحید کے اور اللہ کے اٹھائے ہوئے ہیں، لیکن وہ جرم و ظلم انسانیت کے اوپر، مسلمانوں کے اوپر، قتل عام جو ابو جہل ابو سفیان نے نہیں کیا تھا، وہ ظلم
یہی لوگ جو شام میں، یہ چند دن پہلے کی خبر ہے، باقاعدہ تصویر آئی میڈیا کے اندر، تصویر آئی نشر ہوئی کہ ایک شیعہ کو، مومن کو شام میں شہید کیا، اس کا گلا کاٹا، بہت ہی خوبصورت جوان، اس کے چہرے سے لگ رہا ہے اس کا حسن، اس کی شادابی، اس کی جوانی، اس کا روپ شہادت کے بعد بھی غائب نہیں ہوا اس کے چہرے سے، غائب نہیں ہوا، لیکن کر کیا رہے ہیں اس کے ساتھ؟ ان لعینوں نے اس کا سر کاٹا، اور سر کاٹ کر اس کو ایک گراؤنڈ میں لے کر آئے، اس مومن جوان کے سر کے ساتھ فٹ بال کھیلا انہوں نے۔ نام رکھا ہوا ہے مسلمان اپنا، یہاں تک آ پہنچے ہیں۔ یہ اس حالت سے بدتر ہے، جاہلیت جو بعثت سے قبل تھی اس سے بدتر جاہلیت میں آج زمانہ جا پہنچا ہے۔ بینر اسلام کے اٹھائے ہوئے ہیں، اسلامی دولت، اسلامی ریاست، اسلامی امارت، اسلامی گروہ، ہر ایک نے اپنے ساتھ ایک اسلامی لقب لگا رکھا ہے۔ انقلاب عقبی ہوا اور بہت بدتر طریقے سے ہوا، کربلا میں جاہلیت قبل از بعثت سے بدتر زمانے میں جا پہنچے تھے یزید، پیروان یزید، جن کو سید الشہداء نے کہا آل ابی سفیان، بہت بری حالت میں جا پہنچے تھے۔ عبید اللہ ابن زیاد لعین نے کوفہ میں انہی کوفیوں کو جمع کیا جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کو خط لکھے تھے، جمع کر کے اس نے کہا کہ اب تم ہی نے جا کر فرزند رسول کو قتل کرنا ہے، قتل کرو اور لوٹو، جو لوٹو گے وہ بھی تمہارا، اور جتنا ظلم کرو گے ہر ظلم کے بدلے میں انعام بھی تمہارا۔ لشکر بنایا اور کربلا آ گئے، اور پھر آ کر ظلم و ستم شروع کیا، افسوسناک حد تک ظلم و ستم شروع کیا۔ مقصد صرف مارنا نہیں تھا، اگر مارنا مقصد ہوتا تو مار کے چھوڑ دیتے، شہید کر کے چھوڑ دیتے، قتل کر کے چھوڑ دیتے۔ شہید کیا، سر تن سے جدا کیے، پھر لاشوں کو پائمال کیا۔ ہر شہید کی لاش کی پائمالی کے لیے دو دو گھوڑے رکھے گئے، ایک گھوڑا لاش کے ایک طرف، ایک گھوڑا لاش کے دوسری طرف، اور پھر ان کو مخالف سمتوں میں دوڑایا جاتا شہید کی لاش کے اوپر، اور اس وقت تک دوڑایا دوڑاتے رہتے جب تک لاش پائمال نہ ہو جاتی۔ لیکن جب سید الشہداء، جب فاطمہ کے، جب زینب کے بھائی فاطمہ کے لال کی باری آئی، جب امام وقت کی باری آئی، 10 گھوڑے مقرر کیے گئے، 5 ایک طرف، 5 دوسری طرف، ادھر کے گھوڑوں کو ادھر دوڑاتے، ادھر کے گھوڑوں کو ادھر دوڑاتے، اور اتنی دیر تک گھوڑے دوڑاتے رہے جب تک جسم پاک حسین مکمل طور پر پائمال نہیں ہو گئے۔ جب انہیں تسلی ہو گئی اب پائمال ہو گیا، پھر یہ لعین جاتا ہے اس دستے کا سرغنہ عمر سعد کے پاس، اور جا کر کہتا ہے اے عمر سعد، سب سے بڑا انعام مجھے دے۔ عمر سعد نے پوچھا کس کی پاداش میں، کس کی وجہ سے تمہیں اتنا بڑا انعام دوں؟ کہنے لگا میں نے لاش حسین کو پائمال کر دیا ہے، اس طرح سے پائمال کر دیا ہے کوئی پہچان نہیں سکے گا۔ اگر تجھے یقین نہیں آتا تو یا حسین کی لاش کو دیکھ لے، یا میرے گھوڑوں کے سموں کو دیکھ لے۔ اور پھر ایک راوی روایت نقل کرتا ہے جو بتا دیتی ہے کہ اس نے ایسے ہی لاش حسین کو پائمال کیا۔ جب بہن آتی ہے ثانیہ زہرا بھیا کی لاش پر آتی ہے، وہ بہن جو زندگی بھر ایک لحظے کے لیے بھی حسین سے دور نہیں ہوئی، ہمیشہ حسین کے ساتھ تھی،
شہادت کے وقت تک دور کھڑی ہوئی حسین کو دیکھ رہی تھی. جب لاش حسین پر آتی ہے اسیر ہو کر شام جانے سے پہلے, کوفہ جانے سے پہلے لاش حسین پر آتی ہے, دو زانو ہو کر بیٹھ کر حسین کی لاش کے پاس بیٹھ کر لاش کو دیکھ کر کیا فرماتی ہے, انتل حسین, کیا تو حسین, کیا تو وہی حسین ہے, تو فاطمہ کا حسین ہے, تو علی کا حسین ہے, تو زینب کا حسین ہے, تو وہی حسین ہے جسے میں نے بھیجا تھا. لعنت اللہ علی الظالمین. فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللهم بحق اسمك العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم. یا اللہ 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 یا اللہ. خداوند بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے سے اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما, جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما, امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, امت اسلامیوں کو فتنوں سے رہائی عطا فرما, ان ظالمین کو فتنوں ظلم سمیت نیست و نابود فرما, حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما, مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, ملک کے اندر امن و امان قائم فرما. خدا بندہ بحق محمد و آل محمد, اس ملک کے اندر دہشت گردی, فرقہ واریت, فتنہ و فساد اور نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما, عزاداران سید الشہداء پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں, بالخصوص عراق میں, بحرین میں, لبنان میں, شام میں, سعودی عرب میں, وبالاخص پاکستان میں, ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما, ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت پاکستان میں اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, اپنے ولی حق ولی اللہ العظم عجل اللہ تعالی فرج الشریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما, تمام مرحوم ان کے لیے, مومنین و مومنات کے لیے, بانیان مجلس, شرکاء مجلس, منتظمین مجلس کے مرحومین کے لیے, بالخصوص شہداء کے لیے, وبالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ.